बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कोहिनूर न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन टेलीथॉन ट्रांसमिशन में खुशामदीद। नाज़रीन, माह रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है और इस माह हर शख्स की कोशिश होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करे और कार खैर में भी हिस्सा ले। तो हर शख्स इस माह अतियात करते हैं, ज़कात देते हैं ताकि गरीब लोगों की, नादर लोगों की जो है वो मदद हो सके। तो नाज़रीन, रहमान फाउंडेशन है। रहमान फाउंडेशन पाकिस्तान में 19 साल पहले से काम कर रही है और रहमान फाउंडेशन का मकसद है कि जो पाकिस्तान भर में 80% ऐसी आबादी है जो डायलिसिस के मरीज़ हैं और उनके लिए मदद की जाती है। ये फाउंडेशन पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में है। लाहौर, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, लाहौर और जहलुम में ये काम कर रहे हैं। इनके मुख्तलिफ़ सेंटर्स हैं। तो इनका मकसद होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो लोगों की मदद कर सकें। डायलिसिस के मरीज़ ऐसे हैं कि किसी भी ख़ानदान में अगर डायलिसिस का मरीज़ हो जाए तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाती है कि वो इसका ख़र्च उठा सकें। आजकल जैसे हालात चल रहे हैं पाकिस्तान के, और इसमें बहुत ही मुश्किल होता है कि वो अपने जो गुज़र बसर के साथ साथ ऐसे मरीज़ का इलाज कर सकें। तो रहमान फाउंडेशन बिलखुसूस इन मरीज़ों की मदद करती है। इनके डायलिसिस किए जाते हैं। मंथली जो हैं इनके अखराजात काफ़ी होते हैं। तकरीबन लगभग 24,000 रुपये जो है वो एक मरीज़ पर एक मंथ में आता है। तो ये तमाम तर उसके अखराजात उठाते हैं ताकि वो मरीज़ जो है वो सेहत हो सके। तो नाज़रीन, आज हमारे साथ इस टेलीथॉन ट्रांसमिशन में कुछ गेस्ट मौजूद हैं। सबसे पहले मियाँ उल्फत रसूल साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। ये मैनेजिंग डायरेक्टर हैं रहमान फाउंडेशन के, और उन्हीं के साथ बैठे हैं मोहतरमा मरियम एजाज़ साहिबा जो कि प्रेसिडेंट है रोटरी क्लब की। रोटरी क्लब जो कि पूरे पाकिस्तान में चल रहा है और काफ़ी अरसे से चल रहा है। उसी के साथ नवाजिश गुल जमाल लोधी साहब मौजूद हैं, तो डायरेक्टर हैं रहमान फाउंडेशन के। सर, आपको भी खुशामदीद। और उन्हीं के साथ बैठे हैं हमारे नूर मोहम्मद कादरी साहब जो कि नात खां हैं। तो नाज़रीन, ट्रांसमिशन का आगाज़ करेंगे नात खां से, नात मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। उसके बाद ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। जितने भी हमारे मेहमान हैं उनसे गुफ्तगू करेंगे। तो मैं चाहूँगा नूर मोहम्मद कादरी साहब, आप नात खां पेश करें। हमने सीने में मदीना यूं बसा रखा है। हमने सीने में मदीना यूं बसा रखा है। अक्स दिल गुंबदे खज़रा का बना रखा है। अक्स दिल गुंबदे खज़रा का बना रखा है। और बार तो जान में ताहा की हंसी आँखों पर वार दो जान में ताहा की हंसी आँखों पर। सारे आलम को ही दीवाना बना रखा है। सारे आलम को ही दीवाना बना रखा है। और बस उसी ज़ात से है सारे जहां में रौनक। बस उसी ज़ात से है सारे जहां में रौनक। एक मोहम्मद के सिवा दुनिया में क्या रखा
ایک محمد کے سوا دنیا میں کیا رکھا ہے، اور کفر ہے گر تو کہے مردہ میرے آقا کو، کفر ہے گر تو کہے مردہ میرے آقا کو، وہ تو زندہ ہے فقط پردہ گرا رکھا ہے، وہ تو زندہ ہے فقط پردہ گرا رکھا ہے، اور سر کٹا کر جو تلاوت بھی کیا کرتے ہیں، سر کٹا کر جو تلاوت بھی کیا کرتے ہیں، ارے جن کو قرآن میرے آقا نے پڑھا رکھا ہے، جن کو قرآن میرے آقا نے پڑھا رکھا ہے، اور آ ہی جاتے ہیں وہ دیوانوں سے ملنے کے لیے، وہ آ ہی جاتے ہیں دیوانوں سے ملنے کے لیے، بس اسی آس پہ دروازہ کھلا رکھا ہے، بس اسی آس پہ دروازہ کھلا رکھا ہے، اور وہ تو آتے ہیں ابھی آئیں گے آتے ہوں گے، وہ تو آتے ہیں ابھی آئیں گے آتے ہوں گے، ہم نے یہ سوچ کے محفل کو سجا رکھا ہے، ہم نے یہ سوچ کے محفل کو سجا رکھا ہے، اور دو ٹھکانے ہیں دیوانوں کو خدا نے بخشے، دو ٹھکانے ہیں، دو ٹھکانے ہیں دیوانوں کو خدا نے بخشے، ہے وہاں خلد یہاں طیبہ بنا رکھا ہے وہاں خلد یہاں طیبہ بنا رکھا ہے، عکس دل گنبد خضرا کا بنا رکھا ہے، ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے۔
हमने सीने में मदीना बसा रखा है। नूर कादरी साहब, आप गुलाह अक़ीदत पेश कर रहे थे, बहुत अच्छी आवाज़ है माशाल्लाह आपकी। तो नाज़रीन, एक दफ़ा दोबारा मैं रहमान फ़ाउंडेशन के बारे में आपको बताऊं तो रहमान फ़ाउंडेशन इस वक्त पाकिस्तान में 19 साल से है और 2003 से ये फ़ाउंडेशन बनाई गई ताकि जितने भी मरीज़ हैं पाकिस्तान में जो डायलिसिस के मरीज़ हैं उनकी मदद की जा सके। और सबसे जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात वो ये है कि पाकिस्तान में 80% ऐसे डायलिसिस के मरीज़ हैं जो कि अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते और 2.5 करोड़ से ज़्यादा मरीज़ हैं पाकिस्तान में जो डायलिसिस के मरीज़ हैं। और उसी के साथ साथ मुख्तलिफ जो हैं इक्विपमेंट्स इस्तेमाल होते हैं डायलिसिस में जो कि रहमान फ़ाउंडेशन की जानिब से मुकम्मल जो है वो फ़राहम की जाते हैं और मरीज़ का जो है वो डायलिसिस की जाते हैं जितने भी उसे दरकार हों। तो इसी के साथ ही आपकी स्क्रीन पर अकाउंट्स नंबर हैं कुछ और राब्ता नंबर हैं, आप कॉल करके हमारे साथ बात भी कर सकते हैं। उसके अलावा जो डोनेशन है वो आप इन अकाउंट्स में कर सकते हैं। माह रमज़ान है, आखिरी अशरा है, जितनी बरकतें आप रहमतें समेट सकते हैं वो समेटें ताकि जो नादिर लोग हैं उनकी मदद कर सकें और अपनी जो सदका अतियात हैं वो रहमान फ़ाउंडेशन को दें ताकि जो मुस्तहिक लोग हैं उनको इस चीज़ की ज़रूरत होती है और उन्हीं को जो ये चीज़ हैं वो फ़राहम की जा सकें। तो अब गेस्ट से बात करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ जो मौजूद हैं वो मियाँ उल्फत रसूल साहब हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं रहमान फ़ाउंडेशन के। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, रहमान फ़ाउंडेशन के हवाले से हमारे नाज़रीन को बताएं, रहमान फ़ाउंडेशन क्या है, कब से शुरू हुई और किस तरह वर्किंग की जा सकती है और किस तरह लोग जो हैं इस कार खैर में हिस्सा डाल सकते हैं? जी शुक्रिया। रहमान फ़ाउंडेशन की बुनियाद अल्हम्दुलिल्लाह हमने 2003 में रखी और मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त डॉक्टर वक़ार अहमद नियाज़ साहब और मैंने मिलकर जो इनिशियल स्टेज पर 3 डायलिसिस मशीनें हमने अपनी मदद आपके तहत लगाई और अल्हम्दुलिल्लाह ये 19 साल में जो एक सफ़र जो है, एक पौधा जो हमने लगाया था आज एक तानावर दरख्त बन चुका है। आज हमारे पास पाकिस्तान के 7 बड़े शहरों में कुछ 60 डायलिसिस मशीनों की मदद से रोज़ाना 150 से ज़्यादा लोगों को फ्री डायलिसिस की सहूलत फराहम कर रहे हैं। ये मेरे मालिक का करम है कि एक तो हमने अदारे का नाम रहमान के नाम से रखा जी जी। और उसकी खैर व बरकत से और जो अल्लाह ने हमें अपने इस काम के लिए चुना, जितना भी इखलास, जितनी भी हिम्मत, जितनी भी सलाहियत हम में थी हमने इस पे लगाई और उसके बाद फिर दोस्त जो है इस पे वैसे ही बेहतरीन जो दोस्त हमारे साथ मिलते गए और एक कारवां बनता गया। इसमें नवाज़ गुल जमाल लोधी साहब बहुत काबिल तहसीन इनका किरदार है, हमारे राव असलम साहब हैं। इसी तरह बहुत सारे दोस्त जो है इसमें भरपूर तरीके से किरदार अदा कर रहे हैं और पिछले 19 साल में 1,80,000 फ्री डायलिसिस की सहूलत हम फराहम कर चुके हैं। जी जी। तो उसमें हमारे मुख्तलिफ़ शहरों में जो डायलिसिस का क़याम, उसकी वजह यह है कि जो लोग डायलिसिस पर होते हैं इनके लिए सफ़र करना बहुत मुश्किल होता है और उनके लिए बहुत सारे जो इस बीमारी की तकालीफ के अलावा उन्हें फ़ाइनेंशियल जो उन्हें चैलेंज अपना फेस करने पड़ते हैं और वो सफ़र नहीं कर सकते। इसलिए हमारी कोशिश है कि जहाँ तक मुमकिन हो सके दूर दराज के इलाकों में भी हमारे रहमान फ्री डायलिसिस सेंटर का क़याम अमल में लाया जाए। तो इस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हमारे जो लाहौर सेंटर है इसमें 12 डायलिसिस मशीनें हैं। हमारे फैसलाबाद के जो रहमान फ्री डायलिसिस सेंटर है उसमें भी 12 डायलिसिस मशीनें हैं। इसी तरह सियालकोट में 6 डायलिसिस मशीनें हैं, फिर जेहलम में 5 हैं, फिर अभी सराय आलमगीर में हमने अभी रिसेंटली चंद महीने पहले हमने एक डायलिसिस सेंटर का आगाज़ किया है, वहाँ पे भी 7 डायलिसिस मशीनें हैं। इसी तरह इस्लामाबाद में 8 डायलिसिस मशीनें हैं, कराची में 10 डायलिसिस मशीनें हैं। तो 160 से ज़्यादा डायलिसिस मशीन्स हैं और जो इस वक्त राजुल वक्त देखा जाए तो इतने ज़्यादा शहरों में
दुखी इंसानियत की खिदमत करने का, ख़ास कर जिनके किडनी फेल्स हैं और डायलिसिस की सहूलत फराहम करने में, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के बाद रहमान फाउंडेशन जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह ये खिदमत सर अंजाम दे रही है, और ये हमारे लिए काबिल फ़ख्र भी है और काबिल जो है हम मुतमिन भी हैं। और इसीलिए हमारी हिम्मत और ज़रूरत में और इजाफ़ा हो रहा है कि जितनी हम में और सलाहियत है हम उसको सर्व करें और अल्लाह के बंदों की मदद करने के लिए हम अपना किरदार अदा करें। ठीक है सर, जो लोग नाज़रीन हमें देख रहे हैं उनको क्या पैगाम देंगे, क्या करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात हमें दी जाए? जी, मैं अपने तमाम पाकिस्तानी बहन भाइयों को और ख़ास कर जो मुखय्यर हज़रात हैं, अल्लाह ने उन्हें वसाइल से नवाजा है कि ये सारे वसाइल अल्लाह की देन हैं, और अगर हम अल्लाह के अहकामात के मुताबिक अल्लाह के बंदों का उसमें से हिस्सा निकालते हैं तो अल्लाह ताला हमारा जो रिस्क में इजाफ़ा करता है, 10 दुनिया भी और आखिरत भी हमारे लिए वो जो है वो तोशा आखिरत बन जाती है। तो हमें अपने अपने हिस्से का किरदार अदा करना है। अल्लाह ने हमें सेहत से नवाजा है, तो हम जितना भी अपने रब का शुक्र अदा करें वो कम है, और इसी शुक्र अदा करने में जो हमारे पास वसाइल अल्लाह ने दी हैं वो दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए अगर हम इस्तेमाल करें तो उसके लिए अल्लाह ताला हमें दुनिया में भी सेहत देता है और रिज़्क भी देता है, और हमारे मामलात बेहतर से बेहतर होते चले जाते हैं। ठीक है। अच्छा सर, ये भी बताइएगा आपकी इस फाउंडेशन में, लाहौर का अगर सेंटर की बात करें तो इसमें कितने डॉक्टर्स काम कर रहे हैं? जी, हमारे हर सेंटर में एक नेफ्रोलॉजिस्ट या यूरोलॉजिस्ट जो है वो मस्ट होता है, फिर MBBS डॉक्टर होता है, फिर जो है 3-4 जो है टेक्नीशियंस होते हैं, फिर उनको सपोर्ट करने वाले होते हैं। तकरीबन कोई 6 से 8 लोगों का ये टेक्निकल स्टाफ होता है। इसके अलावा सपोर्टिंग स्टाफ है। तो हमारा टोटल जो हमारे एम्प्लॉय हैं वो तकरीबन कुछ 60-70 के करीब इस वक्त जो है वो भी अपनी जगह, उन्हें रोज़गार भी मिला हुआ है और वो बेहतरीन तरीके से सर्व भी कर रहे हैं। और हमारे अदारे में अच्छी बात यह है कि जो लोग सर्व कर रहे हैं उनको हम एजाज़ियत तो दे रहे हैं, लेकिन जिस इखलास के साथ वो सर्व कर रहे हैं उन्हें मैं सलाम पेश करता हूँ। और ये जो इखलास का जज्बा है यही असल चीज़ है कि हम अपनी ड्यूटीज़ जो है वो सिद्क़े दिल से अदा करें और इस नीयत से करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे ज़िम्मे लगाया है कि हम दुखी इंसानियत की खिदमत करें और अल्लाह उसका बेहतर रिवार्ड देने वाला है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो रहमान फाउंडेशन के प्लेटफार्म पर जितनी भी टीम है वो इखलास के साथ सर्व कर रही है, और इसलिए हमारे जज्बे और जवां हैं, और इसीलिए हम हर चंद महीनों बाद नया डायलिसिस सेंटर जो है हम उसके आगाज़ के लिए सरगर्म अमल होते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमें बहुत कामयाबी भी मिल रही है और लोगों की दुआएं मिल रही हैं बहुत। जो मरीज़ जो डायलिसिस की मशीन पर जो लगा होता है वो 4 घंटे तसलसल के साथ वो जिस इखलास के साथ वो दुआ कर रहा होता है कि ये जो लोग हमारी खिदमत कर रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको कामयाबी दे और इनको इतने वसाइल दे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये जो है उनके ज़ख्मों पर मरहम रख सके। अच्छा सर, किट्स यूज़ होती हैं डायलिसिस में, तो ये किट्स कितने की आती हैं और कितने अखराजात जो हैं वो एक डायलिसिस पे सर्व होते हैं? हम पहले नंबर पर तो जितनी हमारे पास ये जो किट्स हैं डिस्पोजेबल यूज़ कर रहे हैं, हम कभी जो है उसको रिपीट नहीं करते। तो हर पेशेंट के लिए नई किट यूज़ होती है, उसके बाद वो डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और ये 800-900 हज़ार में थी, अब जूं महंगाई बढ़ रही है, अब वो तकरीबन 1400-1500 से भी क्रॉस कर गई है। तो ये एक एलिमेंट है। इसके अलावा बाकी इंजेक्शन और बाकी जो उनके लिए जो रेलिवेंट जो मेडिसन है उनका भी अरेंजमेंट करना। तो हमें ये हमारी जो इट्सेल्फ कास्ट है जो हमने बहुत ही उसको किया, वो तकरीबन कोई 3500 के करीब बनती है, और जिसको हम अपना उसको मैनेज कर रहे हैं। और मार्केट में जो प्राइवेट सेक्टर में लोग काम कर रहे हैं वो 5-6 हज़ार से लेकर 15-16 हज़ार तक एक डायलिसिस जो है वो कर रहे हैं, और लोग वो अफोर्ड कर रहे हैं क्योंकि उन्हें इतनी जो मशीन्स ना गवर्नमेंट सेक्टर पर ना जो वॉलंटियर हैं इतनी अवेलेबल हैं कि वो फ्री इलाज करवा सकें। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रहमान फाउंडेशन को ये एजाज़ है कि हमारे प्लेटफॉर्म पर कोई भी मुस्तहिक लोग ऐसा मरीज़ आता है तो हम उसे बग़ैर किसी सिफारिश के, बग़ैर किसी पहचान के उसको हम जो है अकोमोडेट करते हैं और उसको फ्री डायलिसिस की सहूलत फराहम करते हैं। ठीक है। अच्छा सर, एक मंथ में एक मरीज़ पे डायलिसिस के अखराजात कितने होते हैं?
एक माह में तकरीबन मिनिमम 8 डायलिसिस होते हैं और बाज़ पेशेंट हैं जो क्रॉनिक जो ज़्यादा जो उसमें सीवियर होते हैं वो 10 भी डायलिसिस होते हैं। तो तकरीबन कोई 28 से 30 हज़ार रुपया एक पेशेंट पर डायलिसिस की मद में जो ख़र्च होता है। तो उसके लिए हमने एक लाहेअमल मुरतब किया हुआ है। हम अपने दोस्तों को, हल्का अहबाब को हम कहते हैं कि आप विज़िट करें, पेशेंट से मिलें, अपनी आंखों से देखें, ताकि ये भी एक इबादत है और उसमें एक तस्कीन भी मिलती है कि हाँ मैंने अपने कीमती वक्त से वक्त निकाला इनकी तीमारदारी के लिए। और उन मरीज़ों की भी हौसला अफजाई होती है, वो भी उनके दिल से भी दुआएं निकलती हैं उनके लिए। और उसके बाद जो साहिब हैसियत लोग हैं, हम वो फिर एक पेशेंट को या 2 पेशेंट को जितनी उनकी इस्तात है वो उसको अडॉप्ट करते हैं। और उससे हमें ये तस्कीन मिलती है कि जिस पेशेंट का इलाज हो रहा है वो भी अपने मोहसिन को देख लेता है कि ये मेरा मोहसिन है जिसने मुझे अडॉप्ट किया है, तो उसके दिल से दुआएं निकलती हैं। तो उसके लिए वो बहुत ही राहत का बायस बनती हैं। और वो जो मोहसिन है वो भी देख लेता है कि हाँ ये पेशेंट है जिसको मैं जो है वो बैकअप दे रहा हूँ। और ज़्यादातर लोगों का सवाल भी ये होता है कि हम जो पैसे दे रहे हैं क्या वो हमारे ठीक जगह पे इस्तेमाल हो रहे हैं या नहीं। तो उसके लिए ये है कि आप वहाँ पर जाके मरीज़ों को देख भी सकते हैं जिनके डायलिसिस हो रहे हैं। और आप एक मरीज़ हैं, आप जितनी इस्तेदात रख सकते हैं, वो 2 हैं 3 हैं, जितने भी मरीज़ हैं आप कह सकते हैं कि इनके तमाम अखराजात जो हैं वो मैं बर्दाश्त करूँगा, मैं आपको सारे अखराजात जो हैं वो दूँगा। तो ये बहुत ही अच्छी इबादत है। और रमज़ान करीम में ऐसी इबादत करना, और इबादत तो नमाज, रोज़ा, ज़कात है ही, उसके साथ साथ ये अतियात जो हैं ये बहुत फ़ायदेमंद होते हैं और इसका अजर जो है वो अल्लाह ताला के घर बहुत ज़्यादा है। और इससे जो है जब आप किसी इंसान की जो एक गरीब हो और बीमार हो तो उसकी मदद करते हैं तो उसका अजर बहुत ज़्यादा होता है, शायद इबादत से जो आम इबादत हम करते हैं उससे भी ज़्यादा होता है। तो नाज़रीन आपकी स्क्रीन पे मैं दोबारा बताऊं कि फ़ोन नंबर चल रहे हैं, कोई भी सवाल आपके जहन में है आप कर सकते हैं। हमारे यहाँ पे मेहमान जो हैं वो मौजूद हैं आपके सवालों के जवाब देने के लिए। और साथ ही साथ यहाँ पे जो अकाउंट्स नंबर हैं वो आउट ऑफ कंट्री से भी जो लोग देख रहे हैं वो भी अपने अकाउंट नंबर्स के थ्रू जो हैं वो अतियात फराहम कर सकते हैं ताकि इस कार खैर में जो है वो हिस्सा डालें और जितने भी लोग पाकिस्तान में इस वक्त डायलिसिस के मरीज़ हैं उनकी मदद हो सके। जो अमीर लोग होते हैं वो तो इस चीज़ को बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि 80% ऐसे लोग हैं जो कि गरीब पेशेंट्स हैं और वो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकते, चूँकि उनका गुज़र बसर जो है वो पहले ही तकरीबन अपनी पे के हिसाब से हो रहा होता है, लेकिन वो जब ऐसी बीमारी आ जाती है तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो उनका फिर अल्लाह ताला की तरफ तवज्जो होती है कि कोई मसीहा जो है वो आ जाए। तो आप मसीहा बने आप लोगों की खिदमत करने के लिए और यहाँ पे अकाउंट नंबर पे अतियात जो हैं वो फराहम करें। तो सर एक और सवाल मेरे जहन में आया है कि आगे आगे जो पूरे शहर में हैं, साथ जो छोटे इलाके हैं, उनसे मरीज़ कैसे आते हैं, वहाँ से क्या प्रोसेस होता है उनका? यकीनन डायलिसिस करवाने के लिए उन्हें डायलिसिस सेंटर तक तो पहुँचना पड़ता है, तो वो भी उनके लिए जो नॉन अफोर्डेड हैं उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है। उसके लिए हमने एक एम्बुलेंस का इंतज़ाम किया हुआ है कि जो करीबी लोग हैं उनको वो लेकर आती है। और हमारी ख्वाहिश है कि हमारे हर सेंटर पर जो है वो 2, 3, 4 एम्बुलेंसेस हों ताकि हम उनको घर से लेकर आएँ और फिर उन्हें डायलिसिस कराने के बाद घर छोड़ कर आएँ। तो उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं, हिम्मत मर्दा मदद खुदा। तो इंशाअल्लाह ताला हमें यकीन है कि जहाँ इस हद तक हमने उसमें अल्लाह के बंदों की खिदमत करने में हम कामयाब हुए हैं तो ये उस लेवल पर भी हम पहुंच जाएंगे। लेकिन हकीकी तौर पर इन लोगों का हक है, क्योंकि इतना महंगा इलाज है और उसके लिए उनके लिए जो है वो अपना एक तो उस कर्ब में मुब्तला होते हैं डायलिसिस के, और दूसरा फ़ाइनेंशियली वो इतने ज़हनी तौर पर परेशान होते हैं कि अब हमने कौन सी चीज़ बेचनी है, अब हमने किस तरीके से मैनेज करना है। और खैर से जब हमारे पास आते हैं और अल्लाह के फजल से हम उनको फ्री डायलिसिस की सहूलत फराहम करते हैं तो उनके चेहरे पर इतनी रौनक और इतना इत्मीनान होता है और इससे उन्हें अपनाइयत जो उनके चेहरे पर हम देखते हैं
تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ رب العزت کی بہت بڑی بلیسنگ ہے ہمارے لیے کہ اللہ ہم سے کام لے رہا ہے. اور جو بھی اللہ کا بندہ اللہ کے بندوں کی خدمت کرتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی نوازتا ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے بہت بڑے انعامات ہیں. بالکل جی. جو مریض ہوتے ہیں جب وہ بیمار ہوتے ہیں اس کے بعد جب صحت یاب ہوتے ہیں اور انہیں لگتا ہے کہ کوئی ہماری مدد کر رہا ہے تو ان کے جو دل سے دعا نکلتی ہے وہی ایک ایسی دعا ہوتی ہے جو براہ راست جو ہے وہ قبولیت کا شرف حاصل کرتی ہے. تو ایسی دعا حاصل کرنے کے لیے آپ سے بار بار درخواست ہے کہ احتیاط کریں تاکہ آپ بھی ان مریضوں کو دیکھیں جو بیمار تھے اس کے بعد جب وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں تو ان کے چہرے پر جو خوشی ہوتی ہے وہ آپ کے لیے بھی سکون کا باعث بنے گی. آپ کو دنیا اور آخرت میں جو ہے وہ اس کا اجر ملے گا. تو اکاؤنٹس نمبر ہیں موجود ہیں, اس پہ آپ عطیات جو ہیں وہ اپنی ضرور بھیجیں, اور ٹیلی فون نمبر بھی موجود ہے اسکرین پر آپ کی. تو اس ٹیلی فون نمبر پر آپ کے کوئی بھی سوالات ہوں ہم یہاں پر جواب دینے کے لیے موجود ہیں, تو ہمارے ساتھ کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں. تو آگے بڑھتے ہیں ناظرین. ہمارے ساتھ ایک اور گیسٹ موجود ہیں, محترمہ مریم اعجاز صاحبہ, پریزیڈنٹ ہے روٹری کلب کی. السلام علیکم, آپ کو خوش آمدید. مریم اعجاز صاحبہ, بتائیے گا کہ روٹری کلب سے آپ وابستہ ہیں, تو روٹری کلب کے ساتھ ساتھ رحمان فاؤنڈیشن, تو اس کی ساری ڈیٹیلز ہمیں ناظرین کو بتائیے. شکریہ بیٹا آپ کا. سب سے پہلے تو روٹری کلب آف لاہور گریزلینڈ کی میں پریزیڈنٹ ہوں, اور ہم لوگ بھی تو ہیومینٹی پہ سب بہت سارا کام کر رہے ہیں اپنے پلیٹ فارم سے. وہیں سے ہم جب ایک ٹری پلانٹیشن پہ تھے تو وہاں سے ہمیں منشا قاضی صاحب جو ہیں جن کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے کہ وہ اچھے انسانوں کو آپس میں ملا دیتے ہیں, وہاں سے ان سے میری ملاقات ہوئی, اور ان کے ریفرنس سے میں بلکہ ان کی بڑی شکر گزار ہوں. اور رحمان فاؤنڈیشن کی مجھے آنر لگ رہا ہے بہت زیادہ آج ادھر آنا, کہ انہوں نے مجھے انوائٹ کیا, بلایا. میں فرسٹ قاضی صاحب کی ریکویسٹ پہ میں نے فرسٹ وزٹ کیا رحمان فاؤنڈیشن کا. میں لٹرلی کہ پہلی وزٹ میں ہی میں بہت انسپائر ہوئی, اور بہت زیادہ مجھے خوشی ہوئی کہ ایک اتنا اچھا ماحول, پیسفل ماحول, اور مریض بہت سکون سے بیٹھ کے وہاں پہ اپنا کام کروا رہے ہیں. اور ان کی بات کہ وہ جو ہر بندہ جو نا وہ اتنی خوشی سے وہاں پہ کام کر رہا تھا, اور صفائی کا معیار اور مشینیں اور دوائیوں کا اسٹاک دیکھ کے میں بڑی حیران ہوئی کہ انہوں نے ایڈوانس سب کچھ ارینج کیا ہوا ہے کہ اگر کسی کو کمی نہ کسی چیز کو بھی آئے. اور میں بڑی خوش ہوئی کہ لوگوں کو سکون مل رہا ہے یہاں پہ آ کے. اور میری اس دن سے میں نے تہیہ کیا تھا کہ میں رحمان فاؤنڈیشن کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کروں گی, اور ان کے ساتھ لائف ٹائم چلوں گی انشاءاللہ, کیونکہ یہ بہت بڑا کام ہے, یہ چھوٹا کام نہیں ہے. انسانیت کی حدیث بھی ہے کہ جس نے ایک انسان کو بچایا اس نے گویا پوری انسانیت کو بچایا. تو میں ان کی رحمان فاؤنڈیشن کے ساتھ لائف ٹائم کام کروں گی انشاءاللہ. اور میرے لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ پلیز ہماری طرح, جیسے میں ایک وزٹ کے بعد آپ وہاں پہ شامل ہو گئی ہوں, جو بھی کوئی وزٹ کرے گا وہاں پہ مجھے امید ہے کہ وہ انشاءاللہ وہاں کے ساتھ ان کے ساتھ لائف ٹائم چلے گا. اور میری ریکویسٹ ہے لوگوں سے کہ پلیز اس میں ڈونیشن دیں, اور ان کار خیر میں لوگوں کے ساتھ ان لوگوں کے ساتھ قدم قدم چلیں. بالکل ٹھیک ہے جی. مریم اعجاز صاحبہ, آپ ہمیں ساری ڈیٹیلز بتا رہی تھی, جیسے کہ الفت رسول صاحب نے بتایا کہ ہم نے ایک چھوٹے سے پروسیس سے کام شروع کیا تھا, اور ماشاءاللہ اب اتنا وسیع ہو گیا ہے کہ جو ہزاروں میں جو لوگ ہیں ان کے ڈائلسس ہوتے ہیں. تو جب آپ آئی تھی اس کے ساتھ اٹیچ ہوئی تھی تب کتنے مریض تھے, اور اب ماشاءاللہ کتنی تعداد؟ اس ٹائم بھی میں جب انٹر ہوئی ہوں تو تقریباً دونوں رومس بالکل فل تھے, ہر بیڈ پہ ایک پیشنٹ تھا. اور میں نے سب کو وزٹ کیا, سب دیکھا, ان کا ماحول بہت اچھا ہے. ان کا جو وہاں کا ماحول ہے, آفس پہ بیٹھے ہیں ہم لوگ, مجھے لگا نہیں کہ میں پہلی دفعہ یہاں پہ آئی ہوں. سب اتنے ڈیووشن سے کام کر رہے ہیں. ڈاکٹر وقار صاحب, ان سے مل کے مجھے بہت اچھا لگا, ان کی پوری ٹیم کے ساتھ مل کے اچھا لگا. مطلب کہ مجھے ایک نا بہت جگہ پہ میں گئی ہوں, اور جگہ پہ بھی گئی ہوں, لیکن مجھے بڑا اچھا ایک ماحول لگا ان کا نا. اور یہ پوری توجہ کے ساتھ لوگوں کا علاج کر رہے ہیں, اور بہت زیادہ کیئر ہو رہی ہے وہاں پہ مریضوں کی. تو اس لیے اگر کسی کو کوئی ضرورت بھی ہے تو وہاں پہ تشریف لائیں. اور میں یہ ضرور کہوں گی کہ ہر جو وہاں پہ آنے والا نا اس کو 1-2 پیشنٹ نا آن کر لینے چاہیے, تاکہ ہم ان کے اچھے کام میں ان کے ساتھ شامل ہوں. پھر ایک برانچ نہیں ہے, بہت سارے شہروں میں انہوں نے مجھے سارا دکھایا. اور پھر میں نے ان کے لیے کمپین بھی چلائی, بہت ساری جگہ پہ میں گئی, ان کے میں نے پمفلٹ وہاں پہ دیے کہ بھی آپ لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں, کیونکہ ایک کے ساتھ ایک ملتا ہے تو پوری دیوار بنتی چلی جاتی ہے. تو وہ اتنا اچھا کام کریں تو ہمارا کام فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے ساتھ شامل ہوں. بلکہ میں کہتی ہوں کہ گورنمنٹ سے بھی میں ریکویسٹ کروں گی کہ گورنمنٹ کو بھی ان کے ساتھ شامل ہونا چاہیے, اور ان کے ساتھ پوری ایک ان کی اچھے کاز میں ان کا ساتھ دینا چاہیے. جی, رحمان فاؤنڈیشن بہت اچھی ورکنگ کر رہی ہے پاکستان میں, اور گورنمنٹ کو بھی اس کا ساتھ دینا چاہیے. تو ناظرین, جیسا کہ
मरियम एजाज साहिबा ने बताया कि एक चेन है, मैं भी जब आई थी तो एक थी, उसके बाद सारे लोग आहिस्ता आहिस्ता मिलते गए और ये काफ़िला जो है वो बनता गया और आहिस्ता आहिस्ता जो मरीज़ों में भी जो है वो इजाफ़ा हुआ और डोनेशन देने वालों में भी इजाफ़ा हुआ। तो इस कार खैर में आप लाजमी हिस्सा डालें ताकि आपको जो है वो दिली सुकून मिले। आप जब मरीज़ को देखें तो आपको जो है वो सुकून मिले और आखिरत में जो है वो आपके लिए बायस मग़फ़िरत होगा और ज़रूर होगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला से आपके लिए भी दुआ है। तो आप ज़रूर जो हैं वो हमारे जो नंबर्स हैं उन पर कॉल करें और हमारे से कुछ भी सवालात हैं आप वो पूछ सकते हैं। कोई भी जो आप अतिया है वो 10 रुपये ही क्यों ना हो, वो 500 रुपये ही क्यों ना हो, वो 1000 रुपये ही क्यों ना हो, अगर आप कोई भी कतरे कतरे से दरिया बनता है तो आप अगर कुछ भी अतियात जो हैं वो देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। इसमें कोई ये शर्म की बात नहीं है कि आप थोड़े पैसे दे रहे हैं, आप ज़्यादा दे रहे हैं, या आप अगर एक मरीज़ को ऑन नहीं कर सकते तो आपके पास जितने भी हैं वो आप हमारे इधर रहमान फाउंडेशन में दें ताकि वो जो ज़रूरतमंद हैं उन पे ख़र्च हों, ना कि आम लोगों पे। कुछ फाउंडेशन ऐसी हैं जो कह लें कि वो ठीक जगह पे इस्तेमाल नहीं होती, लेकिन रहमान फाउंडेशन आप अपनी आँखों से आके देख सकते हैं इनके सेंटर्स जहाँ पे मरीज़ों के इलाज हो रहे हैं ताकि आपको दिली सुकून भी मिल सके। तो कम अतियात भी जो हैं वो दरिया बना देती हैं। तो जितने भी लोग हैं देखने वाले वो बेशक कम दे रहे हैं लेकिन उनके लिए वो उतना ही ज़्यादा है, उसका अजर जो है वो अल्लाह ताला की बारगाह में ज़्यादा ही होगा। पैसे कम होने से कुछ नहीं होता लेकिन अजर जो है वो अल्लाह ताला की बारगाह में उतना ही ज़्यादा होगा। तो मरियम एजाज साहिबा, रोटरी क्लब के साथ उसके बाद आप इधर अटैच हुई हैं, तो क्या देखती हैं कितने लोग जो हैं वो मुस्तफ़ीद होते हैं और लोगों की जो फ़ंड रेजिंग है वो किस तरह की जाती है? सारी फ़ंड रेजिंग तो बहुत अच्छी है इनकी, क्योंकि फ़ंड रेजिंग अच्छी है तो इन्होंने ये सिलसिला शुरू किया हुआ है क्योंकि लोग इनके साथ मिल रहे हैं बहुत, क्योंकि इनकी कॉस्ट बहुत अच्छा है, इनका कॉस्ट बहुत नोबल है जिसके से लोग इनके साथ मिलते चले जा रहे हैं। जैसे मैं आई हूँ, मैं अपने साथ 2-3 लोगों को मैंने अपने साथ अटैच किया कि आपने मेरे साथ ये रहमान फाउंडेशन के लिए काम करा। इवन के अपने क्लब को भी जाके मैंने सारी ब्रीफिंग दी है कि मैं वहाँ से होकर आई, मुझे बहुत तसल्ली हुई है। और मेरे वहाँ यंग बच्चे भी देख के बड़ी तकलीफ़ हुई कि देखिए हमारे भी बच्चे हैं, हमारे बच्चे हैं, जब उनको हम हंसता खेलता भागते दौड़ते देखते तो जब बीमार बच्चों को देखे तो बहुत तकलीफ़ हुई मेरे दिल को ना। 2 यंग लड़के थे बिल्कुल इधर। तो मैंने अपने क्लब से भी यही रिक्वेस्ट की है और आम लोगों से मेरी रिक्वेस्ट, मेरा क्लब तो मेरे साथ है और दूसरे लोगों को भी मैं साथ शामिल कर रही हूँ कि जितने ज़्यादा मैं यहाँ पे लोग ला सकूँ वो मेरे लिए बड़ी ऑनर की बात होगी। और समझ लें कि आपने एक पौधा लगाया और आपने इसका फल जो है ना आपको आपकी नस्लें खाती हैं और आपकी ये जो नेकियां हैं ना ये आपकी औलादों के काम आती हैं और उनके रास्ते आसान होते चले जाते हैं। आप उन अपने रास्ते आसान करते हो फिर उनके रास्ते आसान हो जाते हैं। तो मेरी बड़ी रिक्वेस्ट है सबसे कि प्लीज़ इस कॉज में ज़रूर शामिल हों। आप लोगों के पास स्क्रीन पे नंबर चल रहे हैं, अकाउंट्स नंबर चल रहे हैं, आप लोग जितना भी दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि ज़्यादा दें लेकिन कतरा कतरा मिल के दरिया होता है, जितना आप कर सकते हैं लाजमी करें रहमान फाउंडेशन के लिए। ठीक है, रहमान फाउंडेशन के बारे में आपने तमाम डिटेल्स हमारे साथ शेयर की। तो अब इसमें आपने बताया कि मैंने बच्चे भी देखे, बहुत खुशी हुई। और एक ऐसा पौधा है जो आप लगा देते हैं तो ये आपके जब आप इस दुनिया से चले जाते हैं उसके बाद भी जो है वो आपकी नेकियों में इजाफ़ा करता जाता है। ऐसे पौधे हैं ये और इन नेक अमाल में जो है वो हिस्सेदार बने ताकि जो आपकी आखिरत है वो भी अच्छी हो। और जितने, क्योंकि ये दुनिया ऐसी चीज़ है जहाँ पर हम सिर्फ इबादत करने आए हैं और इबादत सिर्फ नमाज रोज़ा नहीं बल्कि ये लोगों की खिदमत करना, जो मुस्तहिक लोग हैं उनकी खिदमत करना, जो इस चीज़ को बियर नहीं कर सकते उनकी खिदमत करना, ये ऐसी चीज़ है कि आप एक दुनिया में ऐसा पौधा लगा जाते हैं जो आपके बाद भी जो है वो आपकी नेकियों में इजाफे का बायस बनता है। तो ऐसा काम करके जाएँ दुनिया में जो कि बाद में भी आपको नेकियां मिलती रहेंगी। ऐसा काम ना करें कि दुनिया से आप चले जाएँ उसके बाद आपकी नेकियों में इजाफा ना हो। तो नाज़रीन, इसी के साथ ही यहाँ से दोबारा प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। तो यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, उसके बाद दोबारा आपकी खिदमत पे हाजिर होंगे। हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम कोहिनूर न्यूज़ की खुसूसी टेलीथॉन ट्रांसमिशन में एक दफ़ा दोबारा आपको खुशामदीद कहते हैं। रहमान फाउंडेशन के हवाले से आपको बता रहे थे कि रहमान फाउंडेशन जो है वो 19 साल से पाकिस्तान में काम कर रही है और पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में, जिसमें लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, सियालकोट, फैसलाबाद और जेहलुम है, उसके बाद सराय आलमगीर में इनके सेंटर्स हैं जहाँ पे मुख्तलिफ़ जो डायलिसिस के पेशेंट्स हैं उनके लिए उनके मरीज़ों का जो है वो डायलिसिस किया जाता है। और यहाँ पे सेंटर्स बनाए गए हैं और सेंटर्स में जो हैं वो डायलिसिस के पेशेंट्स आते हैं और डायलिसिस करवाते हैं। और ऐसे मुस्तहिक अफराद आते हैं जिनके पास इस बीमारी से जो डायलिसिस करवाने के अखराजात नहीं होते, तो रहमान फाउंडेशन उनकी मदद करती है। आपके दिए हुए अतियात, आपके जो सदकात हैं उनमें से उनकी मदद की जाती है। तो आपके जो स्क्रीन पर फ़ोन नंबर है उससे आप कांटेक्ट कर सकते हैं और लाइव बता भी सकते हैं आप कितनी अतियात जो हैं वो रहमान फाउंडेशन को दे रहे हैं। यहाँ पर हमारे उनके डायरेक्टर हैं रहमान फाउंडेशन के, वो भी मौजूद हैं और मैनेजिंग डायरेक्टर भी मौजूद हैं, आप उनसे भी बात कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे अकाउंट नंबर है, उस पे जो है वो आप अपने जो अतियात हैं वो दे सकते हैं और वो अतियात ज़्यादा नहीं, जितनी भी आपकी इस्तेदाद है उसके मुताबिक आप देख सकते हैं ताकि आप इस कार खैर में जो है वो हिस्सा डालें, ताकि जो आखिरत है वो आपके लिए इसका जो नेकियां हैं वो ज़्यादा हों। तो नाजरीन, रहमान फाउंडेशन जो कि इस टाइम पाकिस्तान गवर्नमेंट के बाद रहमान फाउंडेशन ऐसी बड़ी बड़ा इदारा है जो कि डायलिसिस करता है पेशेंट्स का। और जैसा कि पहले मैंने आपको बताया कि 80% ऐसे लोग होते हैं जो कि गरीब होते हैं। डायलिसिस पेशेंट्स में 80% ऐसे होते हैं जो कि गरीब होते हैं, जो कि इसके बीमारी का जो है वो अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते। और पाकिस्तान में 2.5 करोड़ से ज़्यादा जो पेशेंट्स हैं वो इस टाइम मौजूद हैं डायलिसिस के, और बहुत ही कम इदारे हैं जो कि डायलिसिस पेशेंट्स के जो है वो फ्री डायलिसिस करते हैं। लेकिन रहमान फाउंडेशन पाकिस्तान में ऐसा इदारा है, ऐसी NGO है जो कि काम कर रही है और आपके जो सदकात हैं, जो अतियात हैं, उनको अच्छे तरीके से जो है इस्तेमाल किए जाते हैं। और जो मरीज़ होते हैं, जो तकलीफ़ में होते हैं और उसके बाद जब उनके डायलिसिस होते हैं उनको कुछ सुकून मिलता है। तो रहमान फाउंडेशन में जब मरीज़ आता है उसके बाद जब डायलिसिस करते हैं तो जो खुशी होती है कि हमारे जो लोग हैं वो हमारी मदद कर रहे हैं, तो वो जो खुशी से जो दिल से दुआ निकलती है वो बहुत ही ऐसी दुआ होती है जो कबूलियत का बायस बनती है और आपके लिए भी जो आखिरत में जो है वो मगफिरत का बायस बनेगी। तो आपसे दोबारा दरख्वास्त है कि आप अपने जितने भी जो इस्तेदाद के मुताबिक वो अगर आप किट्स भी दे सकते हैं कोई रिलेटेड डायलिसिस के, वो किट्स फराहम करें। जैसा कि उल्फत रसूल साहब ने बताया था कि हमें एम्बुलेंसेस भी दरकार हैं, तो जो लोग इसकी इस्तेदाद रखते हैं एम्बुलेंसेस फ़राहम कर सकते हैं, वो एम्बुलेंसेस फ़राहम कर सकते हैं। कोई ऐसा मटेरियल जो डायलिसिस में इस्तेमाल होता है, जो सेंटर्स में इस्तेमाल हो सकता है, वो तमाम मटेरियल जो है वो हमारे किसी काम का नहीं, वो उन लोगों के काम का है जो इसके मुस्तहिक हैं, जो वहाँ पर आएंगे और अपने जो डायलिसिस हैं जिनके होंगे, और वो खाना हो सकता है, वो उनके रिलेटेड मेडिसिन्स हो सकती हैं, कुछ भी आप जो दे सकते हैं अपनी इस्तेदाद के मुताबिक, 1000, 500 जितना भी आप अपने इस्तेदाद के मुताबिक दे सकते हैं। हमारे अकाउंट नंबर है, रहमान फाउंडेशन के अकाउंट नंबर चल रहे हैं, उसमें आप डायरेक्ट जो ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं और उसके अलावा टेलीफोन नंबर चल रहे हैं, आप टेलीफोन नंबर पे कॉल करके बता सकते हैं कि आप कितनी अतियात जो हैं वो रहमान फाउंडेशन को दे रहे हैं। तो नाज़रीन, अभी मज़ीद डिटेल से आप रहमान फाउंडेशन के बारे में जानें, एक डॉक्यूमेंट्री है वो आप देखें। रहमान फाउंडेशन खिदमत के 19 साल। रहमान फाउंडेशन के फ्री डायलिसिस सेंटर्स लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, जेहलम, सियालकोट और सराय आलमगीर में नादार मरीजों को मुफ्त डायलिसिस की सहूलियात फराहम कर रहे हैं। रहमान फाउंडेशन अपनी नौइयत का एक मुनफरिद इदारा। रहमान फाउंडेशन अब तक 1,80,000 मुफ्त डायलिसिस कर चुकी है। हर माह 3,000 से ज्यादा मुफ्त डायलिसिस की फराहमी जारी। सालाना अखराजात तकरीबन 12 करोड़। अब अल्हम्दुलिल्लाह कमांडर सिटी कराची में रहमान फाउंडेशन ने एक जदीद अस्पताल की बुनियाद रख दी है, जिसमें 100 डायलिसिस मशीनों के सेटअप के अलावा बर्न यूनिट और ट्रोमा यूनिट बनाया जा रहा है। मुखैर हजरात रमजानुल मुबारक में इस कार्य खैर में अपना हिस्सा डालकर अपने रब की खुशनुदी हासिल करें। आप अपनी ज़कात, सदकात और अतियात पाकिस्तान भर में मौजूद हबीब बैंक की किसी भी ब्रांच में
में ऑनलाइन अकाउंट नंबर 004279000888 बनाम रहमान फाउंडेशन जमा करवा सकते हैं। आप अपने एहतियात रहमान फाउंडेशन हेड ऑफिस 134G मॉडल टाउन लाहौर में भी भिजवा सकते हैं। जी, रहमान फाउंडेशन के बारे में डॉक्यूमेंट्री आपने देखी और इसमें दोबारा दरख्वास्त है कि आपके पास HBL का अकाउंट नंबर जो कि रहमान फाउंडेशन का है वो यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर है। आप अकाउंट नंबर से जो है वो ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपनी अतियात, अपने सदक़ात जो आप दे सकते हैं। उसके अलावा लाहौर में जो लोग लाहौर से हमें देख रहे हैं, मॉडल टाउन में सेंटर है, आप जाके मरीज़ों को ख़ुद देख सकते हैं। कुछ लोग होते हैं उनका सवाल होता है कि हमारी जो सदक़ात हैं, अतियात हैं, वो कहाँ पर ख़र्च की जा रही हैं और क्या मदद की जा रही है। तो आप ख़ुद से जो जाकर आप वहाँ पर मरीज़ों को देख सकते हैं, कैसे वहाँ पर उनका इलाज किया जा रहा है। एक अच्छा सेंटर, अच्छी नौयत का सेंटर और जदीद नौयत का जो है वो सेंटर्स बनाए जा रहे हैं। साफ़ सुथरा माहौल है ताकि वहाँ पर मरीज़ जो है वो ठीक हो सके और आप वहाँ पर जाके अपने मरीज़ को देखें। अगर आप किसी मरीज़ को ऑन कर सकते हैं तो उस मरीज़ को ऑन भी करें ताकि उसके जो महीने के अखराजात हैं, उसके जितने डायलिसिस होने हैं वो आप डायलिसिस करवाएँ। आप जितना भी अपनी इस्तेदाद के मुताबिक जो शख्स भी वो हमें पाकिस्तान के किसी भी कोने से अगर देख रहा है तो वो अपने अतियात जो है वो अकाउंट नंबर पे ट्रांसफ़र कर सकता है। उसके अलावा मोबाइल फ़ोन नंबर आपके सामने चल रहा है, आप कॉल करके जो है वो हमें बता सकते हैं कि कितने आप जो अतियात हैं वो दे सकते हैं। और 1,80,000 पेशेंट्स ऐसे हैं जिनका डायलिसिस जो है अब तक रहमान फाउंडेशन कर चुकी है। तो हमारे तीसरे गेस्ट हैं, उनकी जानिब बढ़ेंगे। नवाजिश गुल जमाल लोधी साहब हैं, डायरेक्टर हैं रहमान फाउंडेशन के और बहुत ही अच्छे शायर भी हैं, तो इनसे गुफ्तगू करेंगे। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, बताइएगा रहमान फाउंडेशन के हवाले से लोगों को आगाह करिएगा कि रहमान फाउंडेशन किस तरह वर्किंग करती है और किस तरह वो अपनी अतियात जो है वो दे सकते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। जो मिले हयात खिज़्र मुझे और उसे मैं सरफ़ सना करूं, तेरा शुक्र फिर भी ना हो अता, तेरा शुक्र कैसे अदा करूं। तेरे लुत्फ़ की कोई हद नहीं, गिनूं किस तरह की अदद नहीं कोई तेरे सिवा मेरा जिसे याद तेरे सिवा करूं। मैं बहुत ही आजिज़ व बेनवा, तेरे आगे मेरी बसात क्या। तेरे दर पे खम रहे सर मेरा, तेरी रहमतों में गुज़र मेरा। कोई भूल हो तो माफ़ कर, मुझे बख्श दे जो ख़ता करूं। आपका बहुत शुक्रिया और मैं आपकी चैनल का भी शुक्रगुज़ार हूं, आपका भी शुक्रगुज़ार हूं कि आपकी वसातत से उन लाखों किडनी पेशेंट्स का पैगाम करोड़ लोगों तक पहुंच रहा है जो कि आपका चैनल देख रहे हैं। मैं सबसे पहले तो ये वजाहत कर दूं कि बहुत सारे लोगों को ये इल्म नहीं है कि डायलिसिस क्या होता है। जब भी किसी शख्स के गुर्दे जो फेल हो जाते हैं, उसके गुर्दे काम करना छोड़ देते हैं, तो मशीनों के ज़रिए मसनूई तरीके से उसके गुर्दों को जब साफ, उसके खून को साफ़ किया जाता है, उसे डायलिसिस कहते हैं। उस सारे अमल को, ये 4 घंटे का प्रोसेस होता है, तो ये खासा तकलीफ दह प्रोसेस होता है। जो किडनी पेशेंट डायलिसिस पर चला जाता है, उसे 8 से 10 डायलिसिस हर महीने करवाने होते हैं, उसके बगैर उनका सर्वाइवल नहीं है। तो 8 से 10 डायलिसिस का मतलब ये है कि एक किडनी पेशेंट को 60-70 हज़ार रुपये हर महीने चाहिए। ये एक वेल टू डू आदमी के लिए भी मुमकिन नहीं है, किसी गरीब आदमी के लिए तो मुमकिन ही नहीं। ऐसे लोगों के लिए हमारा इदारा एक बहुत बड़ी नेमत है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हमारे मैनेजिंग डायरेक्टर मियां उल्फत रसूल साहब बैठे हैं, हमारे चेयरमैन डॉक्टर वक़ार अहमद नियाज़ साहब आज अपनी मसरूफियत की वजह से वो तशरीफ़ नहीं लाए। तो अल्लाह पाक ने इतना बड़ा इनसे काम लिया है कि लाहौर से 3 मशीनों के साथ आगाज़ हुआ। आज पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में रहमान फाउंडेशन के फ्री डायलिसिस सेंटर्स काम कर रहे हैं। वो तमाम लोग जो किडनी पेशेंट्स हैं वो ख़ुद इस्तिताअत नहीं रखते, उनकी अप्रोच नहीं है कि वो लोगों तक रिक्वेस्ट कर सकें फंड रेजिंग के लिए। यहाँ पर जैसे मरियम एजाज साहबा बैठी हैं और हमारे उल्फत रसूल जोइया साहब बैठे हैं, ये उन लोगों के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं, उन लोगों से जो साहिब इस्तिताअत हैं, जिनको अल्लाह पाक ने वसअतें अता फरमाई हैं। ये एक लम्हा फ़िक्रिया ये है कि पिछले दिनों
بہت ساری بے شمار اموات ہوئیں کووڈ کی وجہ سے. ہمیں کچھ لمحوں کے لیے سوچنا ہے، اور خاص طور پہ ان لوگوں کو جن کو اللہ پاک نے وسعتیں عطا فرمائی ہیں، ان کو یہ سوچنا ہوگا کہ اگر اتنے لوگ مر گئے اور اللہ نے ہمیں زندہ رکھا تو کیوں زندہ رکھا. صحیح. ایک بزرگ نے کہا کہ ہم ایک بہت بڑی غلطی کرتے ہیں کہ زندگی میں ہم بے شمار چیزیں تو مانگتے ہیں اللہ سے، وہ زندگی کا وہ مقصد نہیں مانگتے جس کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہوتا ہے. بالکل صحیح. تو اللہ سے وہ مقصد طلب کرنا چاہیے، مانگنا چاہیے کہ اللہ مجھے وہ مقصد عطا فرمائیے جس کے لیے آپ نے مجھے تخلیق فرمایا، پیدا فرمایا، اس نیک مقصد کے لیے. اب یہی ہے کہ اللہ نے ہمیں سلامت رکھا، شاید اللہ ہم سے کام لینا چاہتے ہیں، ہم اس کو سمجھیں کہ اللہ ہم سے کیا کام لینا چاہتے ہیں. اسی طریقے سے یہ جو زکوٰۃ خیرات ہوتے ہیں، ان سے مال بڑھتا ہے، کم نہیں ہوتا. اس فلسفہ کو سمجھنا ہے. یعنی اللہ کا حکم جو ہے اس کے آگے آنکھ کا دیکھا بھی غلط ہوتا ہے، کانوں کا سنا بھی غلط ہوتا ہے، اس لیے اللہ کا حکم سچا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ صدقہ سے مال کم نہیں ہوتا، بڑھتا ہے. اب اس کی مثال یہ ہے کہ جیسے ایک شخص کے پاس 1,00,000 روپیہ ہے، اس نے 2,500 روپیہ زکوٰۃ ادا کر دی، اللہ کا حکم پورا کر دیا. آنکھ یہ دیکھ رہی ہے کہ اس کا 1,00,000 روپیہ کم ہوا، لیکن سچ یہ ہے کہ وہ 1,00,000 روپیہ کم نہیں ہوا، اب وہ کئی لاکھ کے برابر ہو چکا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت کی طرف سے اس میں برکت شامل ہو چکی ہے. بالکل ایسے. اور پہلے وہ 1,00,000 کا 1,00,000 غیر محفوظ تھا، اب وہ سارے کا سارا اللہ کی حفاظت میں آ چکا ہے، اب اس کا نقصان نہیں ہو سکتا. صحیح بات. اور جو اس نے زکوٰۃ ادا کی، اللہ کو حکم پورا کیا، اس کے بدلے میں کئی آنے والی بیماریوں سے اللہ نے اس کو بچا لیا، کئی آنے والے حادثات سے اس کو بچا لیا، کئی آنے والی پریشانیوں سے اللہ رب العزت نے اس کو بچا لیا. اور پھر یہ کہ فری میں جنت بھی اس کو مل گئی، اللہ کی رضا بھی مل گئی. حاتم طائی تاریخ میں ایک سخی گزرا، اس نے 9 مرتبہ اپنا سب کچھ اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا، خیرات کر دیا، سخاوت کر دی. اللہ نے اس کو اتنی مرتبہ اس سے کئی گنا بڑھا کے واپس فرمایا. ایسے ہی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں سامری جادوگر جس نے بچھڑی کی پوجا پہ لوگوں کو لگا دیا. حضرت موسیٰ کو بڑے اللہ کے لاڈلے سے نبی تھے، ان کو بڑا غصہ آیا، انہوں نے اس کو قتل کرنا چاہا تو اللہ نے منع فرما دیا کہ موسیٰ اس کو قتل نہ کرو، یہ اپنی طبعی موت خود مر جائے گا، اس لیے کہ یہ سخی ہے. تو سخی کی اتنی شان ہے جی. تو اللہ رب العزت نے ہم نے اس کے دیے ہوئے میں سے ہی دینا نا جی اس کے بندوں کے لیے. اور یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ وہ پیسہ جو اللہ کے راستے میں خرچ ہو جائے، اللہ کے بندوں پر خرچ ہو جائے، ورنہ تو ہر نعمت کے بارے میں سوال ہے نا جی. تو ایسے ہی ہے کہ یہ میری تمام ناظرین سے بھی ریکویسٹ ہے جو ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں کہ وہ رحمان فاؤنڈیشن کے اکاؤنٹ میں جتنے ڈونیشنز ہو سکتے ہیں وہ جمع کروائیں، تاکہ وہ لوگ بھی جو کہ ابھی پائپ لائن میں ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ابھی ڈائلسس کے منتظر ہیں، ہم ان کے بھی ڈائلسس کر سکیں. اور ہم ہمیشہ اللہ سے یہ دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں پورے اخلاص کے ساتھ اپنے بندوں کی خدمت کی توفیق عطا فرمانا. ہماری کسی لغزش کی وجہ سے، ہماری کسی کمی کجی کی وجہ سے ہمیں اس اعزاز سے محروم نہ فرمانا، یہ ہم اپنے کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. اس پہ شفافیت کا عنصر جو ہے، الحمدللہ میاں الفت رسول صاحب جیسے لوگ ہمارے ادارے کے سربراہ ہیں، تو شفافیت کا جو عنصر ہے اس پہ کڑی نگاہ ہوتی ہے، اس لیے کہ امانت ہے نا جی. ان حقدار لوگوں کی اس کا ایک زکوٰۃ خیرات کا جو پیسہ ہوتا ہے، یہ بڑا خطرناک پیسہ ہوتا ہے. تو اس کو پوری شفافیت کے ساتھ استعمال کیا جاتا ہے. اور میں جتنے بھی ناظرین ہیں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، براہ راست ان سے کہتا ہوں کہ وہ آئے اور ہمارے ساتھ شامل ہو جائے اس کار خیر میں. ہمارے ساتھ ان پیشنٹس کے لیے ہیلپ کے لیے نا 2 معروف سے طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جن کو اللہ نے وسعت عطا فرمائی ہے وہ براہ راست ان لوگوں کی ہیلپ کر سکتے ہیں. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اپنے اپنے حلقہ احباب میں جہاں صاحب استطاعت لوگ ہوتے ہیں ان تک اس ادارے کا پیغام پہنچا دیا جائے، ہمارا پیغام پہنچا دیں. یہ بھی ان پیشنٹس کی ایک بہت بڑی ہیلپ ہے. تو اسی طریقے سے وہ لوگ جو ان کی امداد کے منتظر ہیں، ان کی مدد کے منتظر ہیں، وہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک اور چیز خوبصورت بتاؤں
کہ ہمارے پاس جب کوئی شخص آ جاتا ہے ہم اس کے بارے میں ڈائلسس کے لیے جب آتا ہے تو ہم اس کے بارے میں بہت زیادہ انویسٹیگیشن نہیں کرتے ہیں. صحیح. ہم یہ سمجھتے ہیں, ہم نے ایک کرائٹیریا رکھا کہ جو شخص ہمارے پاس چل کر آ گیا ہی از ڈیزرونگ, ہم اس کو حقدار سمجھتے ہیں, اور ہم اتنے ہی اہتمام کے ساتھ ہم اس کو, آپ کو جو اپنے ادارے کی خوبی بتاؤں وہ یہ ہے کہ ہم کسی بھی نادار غریب مستحق مریض کے آنے پر اس کو محض ایک غریب مستحق نادار پیشنٹ نہیں سمجھتے, بلکہ اپنے لیے اس کو اللہ کا مہمان سمجھتے ہیں. صحیح بات. کہ یہ ہمارے پاس آیا ہے, ہمیں اس کی خدمت کا موقع ملے گا, اللہ ہماری بھی بخشش فرما دیں گے, ہماری نسلوں کی بھی بخشش فرما دیں گے. سو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو, اس کا بھرم بھی قائم رہے, اور اسے بہتر سے بہتر جو ہم سہولتیں فراہم کر سکتے ہیں وہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم انہیں سہولتیں فراہم کر سکیں. اس میں جو ہمارے ناظرین ہیں ان کا تعاون یقیناً ہمیں درکار ہے. پاکستان کے 7 بڑے شہروں میں فری ڈائلسس سینٹرز کو چلانا اٹس ناٹ سو ایزی. اور ابھی ہم نے ایک اور اچھا کام کیا کہ ہم نے, جو بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اپنی کڈنی پوزیشن کا علم نہیں ہوتا, تو ہم نے ان سب لوگوں کے لیے, تمام پاکستانی شہریوں کے لیے, جہاں جن جن شہروں میں ہمارے سینٹرز ہیں, ہم نے کڈنی ٹیسٹ بھی فری کر دیے ہیں. میں آپ کے چینل کی وساطت سے ان تمام پاکستانیوں کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ وہ ہمارے سینٹرز میں تشریف لائیں, اپنی فیملیز کے فری ڈائلسس جو ٹیسٹ ہے, وہ کڈنی ٹیسٹ ہے, وہ ہم سے کروائیں, اور اپنے حلقہ باب میں جو ڈیزرونگ لوگ ہیں, کیونکہ یہ ادارہ ہے ہی ڈیزرونگ لوگوں کے لیے, جو ڈیزرونگ لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے اور کڈنی پیشنٹ ہیں, وہ ڈائلسس پر گئے ہوئے, انہیں وہ پورے اعتماد کے ساتھ ہمارے ڈائلسس سینٹرز میں بھی ریفر کر سکتے ہیں. اس پہ کسی سفارش کی ضرورت نہیں ہوتی. ہمارے چیئرمین صاحب ڈاکٹر وقار احمد نیاست, جنہیں لوگ مختلف چینلز پہ کڈنی اویئرنیس کے حوالے سے دیکھتے رہتے ہیں, ہمارے مینیجنگ ڈائریکٹر میاں الفت رسول صاحب, ہم باقی ڈائریکٹران بھی, ہم لوگ کوئی اس پہ مداخلت نہیں کرتے ہیں, اس لیے کہ یہاں پر سفارش سسٹم ہی تو ایک ایسا سسٹم ہے جو اس ملک کی بنیادیں کھوکھلی کر دیں. سو بلا امتیاز یہاں پر لوگ آتے ہیں اور بلا تخصیص ان کی خدمت کی جاتی ہے. میں اپنے تمام لوگوں کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ اللہ انہیں شاد و آباد رکھیں, جتنی ڈیووشن کے ساتھ وہ. یہ محترمہ مریم اعجاز صاحبہ ہمارے پاس تشریف لائیں فرسٹ ٹائم وزٹس کے لیے, تو انہوں نے دیکھا کہ ایسے زبردست نظام ہے آپ لوگوں کا, اور اتنے بہتر انداز میں خدمت کر رہے ہیں آپ لوگوں کی, یہ ہمارا حصہ بن گئے. اور آپ کو ایک بڑی دلچسپ بات بتاؤں کہ میں رحمان فاؤنڈیشن کو میں بھی جسٹ وزٹ کرنے کے لیے آیا تھا, پھر اس کے بعد میں اس ادارے کا باقاعدہ حصہ بن گیا. اتنی شفافیت اور عمدگی کے ساتھ ایک ادارہ کام کر رہا ہے, اور اس کمیونٹی کو سرو کر رہا ہے جو بیچارے اتنی استطاعت نہیں رکھتے کہ وہ افورڈ کر سکیں, یا پھر یہ کہ وہ اپروچ کر سکیں کسی کو, ایسا نہیں. ان لوگوں کے لیے پھر میں اس ادارے کا حصہ بنا الحمدللہ. اب یہ کہ بہت سکون ملتا ہے اور بہت اچھا لگتا ہے. لوگ جب ویل چیئرز پر ہمارے پاس آتے ہیں, پھر یہ کہ وہ تندرست و توانا ہوتے ہیں اور پھر اپنے پاؤں پہ چل کے جاتے ہیں, تو اس لمحے ہم سب کو اللہ کا شکر بھی ہم ادا کرتے ہیں اور بہت سکون میسر آتا ہے. میں تمام لوگوں سے جو اس وقت پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں, ہمارے ادارے کے ساتھ شامل ہوں, ہمارے ہیڈ آفس کو وزٹ کریں, وہاں پر خود دیکھیے, اور پھر یہ ہے کہ ان لوگوں کی آواز بن جائیے. جیسے آپ کی وساطت سے, آپ کے چینل کی وساطت سے ہماری یہ تمام دوست ان کے لیے ریکویسٹ فارورڈ کر رہے ہیں, تمام پاکستانیوں کے لیے, ابراڈ کے لوگوں کے لیے بھی, جہاں جہاں بھی آپ کا چینل دیکھا جا رہا ہے, ان کی آواز بن کر ہم ان کی ریکویسٹ فارورڈ کر رہے ہیں. میں تمام پاکستانیوں کو, تمام صاحب استطاعت لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ وہ آئے, ہمارے سے شامل ہوں اور ان نادار اور دکھی لوگوں کی آواز بن جائیں جو کہ ان تک اپنی آواز نہیں پہنچا سکتے. جی بالکل, ان نادار اور دکھی لوگوں کی آواز بنے. اور ہماری اسکرین پر آپ فون نمبر بھی دیکھ سکتے ہیں, کال کریں اور ہمارے ساتھ بات کریں, اور جتنی بھی عطیات آپ فراہم کرنا چاہتے ہیں آپ ہمیں بتائیں. اور اسی کے ساتھ رحمان فاؤنڈیشن کے HBL کا آپ کے پاس اکاؤنٹ نمبر بھی شو ہو رہا ہے اسکرین پر, اس میں آپ آن لائن ٹرانسفر کر سکتے ہیں. پاکستان سے, پاکستان سے باہر سے, آپ جہاں سے بھی
चैनल को देख रहे हैं आप अतियात जो हैं वो फराहम करें। तो नाज़रीन, यहाँ पे प्रोग्राम में नूर मोहम्मद कादरी साहब से हम दोबारा नात सुनेंगे, नात मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नूर मोहम्मद कादरी साहब। बिछा है दामन दिल नूर लम यज़ल के लिए, बिछा है दामन दिल नूर लम यज़ल के लिए, जो नक़द जान है शहंशाह बेबदल के लिए, जो नक़द जान है शहंशाह बेबदल के लिए, बिछा है दामन दिल नूर लम यज़ल के लिए, जुनून इश्क का हद अदब का पास रहा, जुनून इश्क को हद अदब का पास रहा, दरे रसूल के बोसे संभल संभल के लिए, दरे रसूल के बोसे संभल संभल के लिए, नबी के इश्क में मर जाओ मौत से पहले, नबी के इश्क में मर जाओ मौत से पहले, अजल के हाथ न आओ तुम एक पल के लिए, अजल के हाथ न आओ तुम एक पल के लिए, बड़े करीम है वो बेतलब ही देते हैं, बड़े करीम है वो बेतलब ही देते हैं, वो मुंतज़िर नहीं रखते किसी को कल के लिए, वो मुंतज़िर नहीं रखते किसी को कल के लिए, और तमाम दायरे कौनैन के हुए पैदा, तमाम दायरे कौनैन के हुए पैदा, मेरे हुजूर की जुल्फों के एक बल के लिए, मेरे हुजूर की जुल्फों के एक बल के लिए, और खुदा करे कि दियारे रसूल में आए, खुदा करे कि दियारे रसूल में आए,
جو مخصوص ہے اجل کے لیے، وہ ایک لمحہ جو مخصوص ہے اجل کے لیے، بچھا ہے دامن دل نور لم یزل کے لیے، جو نقد جاں ہے شہنشاہ پہ بدل کے لیے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت آواز میں نعت مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارگاہ رسالت میں پیش کی گئی۔ تو ناظرین، پروگرام میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک میں جانے سے پہلے آپ کو دوبارہ بتاؤں کہ ہماری اسکرین پر آپ جو عطیات ہیں وہ ٹیلی فون نمبر پر کال کر کے دے سکتے ہیں، اس کے علاوہ جو HBL اکاؤنٹ نمبر ہے اس میں بھی آپ عطیات جو ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ تو یہاں پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک، اور دوبارہ ہم اپنے ناظرین کی طرف آئیں گے، مہمانوں کی طرف آئیں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، کوہ نور نیوز کی خصوصی ٹیلی تھون ٹرانسمیشن میں ایک دفعہ دوبارہ آپ کو خوش آمدید کہا جاتا ہے، اور رحمان فاؤنڈیشن کے حوالے سے ابھی شامل کریں گے ڈاکومنٹری، آپ اسے دیکھیے۔ رحمان فاؤنڈیشن خدمت کے 19 سال۔ رحمان فاؤنڈیشن کے فری ڈائلسس سینٹرز لاہور، کراچی، اسلام آباد، فیصل آباد، جہلم، سیالکوٹ اور سرائے عالمگیر میں نادار مریضوں کو مفت ڈائلسس کی سہولیات فراہم کر رہے ہیں۔ رحمان فاؤنڈیشن اپنی نوعیت کا ایک منفرد ادارہ۔ رحمان فاؤنڈیشن اب تک 1,80,000 مفت ڈائلسس کر چکی ہے۔ ہر ماہ 3,000 سے زائد مفت ڈائلسس کی فراہمی جاری۔ سالانہ اخراجات تقریباً 12 کروڑ۔ اب الحمدللہ کمانڈر سٹی کراچی میں رحمان فاؤنڈیشن نے ایک جدید ہسپتال کی بنیاد رکھ دی ہے، جس میں 100 ڈائلسس مشینوں کے سیٹ اپ کے علاوہ برن یونٹ اور ٹراما یونٹ بنایا جا رہا ہے۔ مخیر حضرات، رمضان المبارک میں اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈال کر اپنے رب کی خوشنودی حاصل کریں۔ آپ اپنی زکوٰۃ، صدقات اور عطیات پاکستان بھر میں موجود حبیب بینک کی کسی بھی برانچ میں آن لائن اکاؤنٹ نمبر 004279000888 بنام رحمان فاؤنڈیشن جمع کروا سکتے ہیں۔ آپ اپنے عطیات رحمان فاؤنڈیشن ہیڈ آفس 134G ماڈل ٹاؤن لاہور میں بھی بھجوا سکتے ہیں۔ جی، رحمان فاؤنڈیشن کے حوالے سے آپ نے ڈاکومنٹری دیکھی، خصوصی ڈاکومنٹری تھی، اور جو پاکستان میں رحمان فاؤنڈیشن ایک بہت بڑی فاؤنڈیشن ہے، اور یہ ڈائلسس کے مریضوں کی جو ہے وہ مدد کرتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ 1,80,000 پیشنٹس ایسے ہیں جن کے ڈائلسس اب تک رحمان فاؤنڈیشن کر چکی ہے۔ 19 سال سے ان کا کریئر ہے، یہ فاؤنڈیشن جب سے بنی ہے 2003 سے۔ اور ایک دفعہ دوبارہ ناظرین کو بتائیں کہ آپ ٹیلی فون نمبر ہماری اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہے ہیں، اس پر آپ رابطہ کر کے اپنی عطیات جو آپ دینا چاہتے ہیں، اپنی فنڈنگ جو ہے وہ آپ ہمیں کال پر بھی بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ رحمان فاؤنڈیشن کا اکاؤنٹ نمبر ہے، HBL کا اکاؤنٹ نمبر ہے، اس پہ آن لائن ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ آپ پاکستان میں ہیں، پاکستان کے کسی بھی شہر میں ہیں یا بیرون ملک ہیں، آپ وہاں سے اکاؤنٹ نمبر کے تھرو جو ہے وہ اپنی فنڈ جو ہیں وہ ٹرانسفر کر سکتے ہیں، تاکہ اس کار خیر میں آپ بھی اپنا حصہ ڈالیں۔ تو ناظرین، پروگرام میں ہمیں 2 اور گیسٹ نے شامل کیا ہے، اور ایک سب سے پہلے گیسٹ ہیں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے، انجینئر توقیر احمد شریفی صاحب ہیں۔ ان کا تعارف بہت عظیم شخصیت ہیں، ایک ادارے میں جنرل مینیجر ہیں، اس کے علاوہ کئی اداروں میں بورڈ آف گورنرز میں بھی شریک ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ شوکت خانم اور نمل یونیورسٹی کے ساتھ شروع سے ہی منسلک ہیں، اور ساتھ ہی الخدمت فاؤنڈیشن اور اخوت فاؤنڈیشن کے ساتھ بھی جو ہے وہ منسلک ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ رحمان فاؤنڈیشن کے ساتھ بھی اٹیچ ہیں، اور اتنی بڑی شخصیت ہیں۔ تعارف ابھی چھوٹا کروایا لیکن بہت بڑی شخصیت ہیں۔ آپ کو سر خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں۔ اس کے ساتھ ہی منشا قاضی صاحب ہیں، معروف ادیب ہیں، کالم نگار ہیں، اور ادب کے استاد ہیں بہت بڑے، تو سر آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو ناظرین، رحمان فاؤنڈیشن کے حوالے سے آپ کو بتایا کہ رحمان فاؤنڈیشن ڈائلسس کے مریضوں کا علاج کرتی ہے،
اور پاکستان میں مختلف شہروں میں، لاہور میں ان کا ماڈل ٹاؤن میں سینٹر ہے، اس کے علاوہ لاہور، اسلام آباد، جہلم، سیالکوٹ، فیصل آباد اور سرائے عالمگیر میں بھی سینٹرز ہیں جہاں پر ڈائلسس کے مریضوں کا جو ہے وہ علاج کیا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف مریضوں کو جو ہے وہ جو بھی کٹس ہیں، اگر آپ کٹس دینا چاہتے ہیں جو صاحب استطاعت ہیں تو ان کو جو صاحب استطاعت لوگ ہیں وہ کٹس دینا چاہتے ہیں، کچھ بھی میڈیسنز فراہم کرنا چاہتے ہیں رحمان فاؤنڈیشن کو، وہ بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ پیسوں کے روپے کی صورت میں جو بھی فراہم کر سکتے ہیں وہ آپ اکاؤنٹ نمبر دیے گئے ہیں اس میں آپ ٹرانسفر کر سکتے ہیں. تو ہم گفتگو کریں گے انجینئر توقیر احمد شریفی صاحب سے. سر کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہیں؟ اور سر بتائیے گا رحمان فاؤنڈیشن کے حوالے سے، آپ ماشاءاللہ نمل یونیورسٹی شوکت خانم کے ساتھ بھی اٹیچ رہے، تو رحمان فاؤنڈیشن کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ لوگوں کو کیا بتائیں گے رحمان فاؤنڈیشن کے حوالے سے؟ سب سے پہلے تو رحمان فاؤنڈیشن اور ان کے ڈائریکٹر صاحبان اور جو لوگ ان کے ساتھ منسلک ہیں، اور خاص طور پہ کوہ نور ٹی وی کا بہت شکریہ، اور جویا صاحب کا بھی شکریہ کہ انہوں نے مجھے اس نیک کام میں شریک ہونے کا موقع دیا. بات یہ ہے کہ میں ذاتی طور پہ کئی قسم کے اس قسم کے معاملات میں کافی عرصے سے شریک رہا ہوں، لیکن سب سے قریب ترین جو اس معاملے کا کام ہے وہ 2 ہاسپٹلز میں نے کیا ہے. ایک تو میں حجاز ہاسپٹل کا وائس چیئرمین رہا ہوں 7 سال تک، اور پھر اسحاق ہارون وقت ہاسپٹل چبرجی کا میں کے ساتھ بھی منسلک رہا ہوں تقریباً 5-6 سال. تو اس میں جب ہم نے اپنا حجاز ہاسپٹل میں شروع کیا یہی شعبہ ہم نے شروع کیا، تو ہمیں بڑی مشکلات اس کے اندر پیش آئیں. خاص طور پہ یہ تھی کہ جو لوگ گردے کی بیماری سے کا علاج کروانا چاہتے ہیں، اور ڈائلسس یہ علاج ہے، یا پھر گردہ ریپلیس کرائیں وچ از اے ویری ایکسپینسو پروسیس. تو اس میں پھر وہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں مریضوں کو علیحدہ کرنا پڑتا ہے، بیکاز کچھ مریض ایسے بھی ہوتے ہیں بیچارے کہ جن کو ہیپیٹائٹس وغیرہ ہوتا ہے. اگر آپ اسی مشین کے اوپر آپ دوبارہ جا کے کسی اور کو ٹریٹ کریں گے تو وہ پھر پرابلم اس میں اب چلا جاتا ہے. تو اس کے لیے سب سے پہلے مریضان جو ہیں ان کی بڑی اچھے طریقے سے سکریننگ کرنی پڑتی ہے. تو مجھے یہ بات بتاتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ رحمان فاؤنڈیشن میں ان معاملات کو بڑے بہترین طریقے سے دیکھا گیا ہے، اور ان کو اسی طریقے سے ان کی نگرانی میں ان کے معاملات کو دیکھ کے اور اس کے مطابق پھر اس پہ کام کیا جاتا ہے. اس کے لیے ظاہر ہے کہ آپ کو ڈپلیکیٹ سسٹم بنانے پڑتے ہیں، بیکاز یو ہیو ٹو سیگریگیٹ دی پرسنس کہ جی کون ہیپیٹائٹس بی وغیرہ یا کسی اور بیماری میں مبتلا ہیں جن کو نہیں ٹریٹ کر سکتے اسی مشین کے اوپر. اس کا سارا پروسیس ڈپلیکیٹ کرنا پڑتا ہے وچ از ویری ایکسپینسو. تو جہاں یہ کام کر رہے ہیں ڈیفینیٹلی اس کی کاسٹ بڑی ہائی ہوتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس میں جتنا بڑھ کے حصہ لیا جائے وہ کم ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک ہمارے پاکستان کے حضرات کا تعلق ہے، الحمدللہ یہ بھی ایک بڑی خوشی کی بات ہے کہ یہاں صاحب لوگ جو ہیں اپنی اپنی اوقات کے مطابق، اپنے اپنے معاملات کے مطابق ہر بندہ جو ہے وہ نیکی کے کام میں حصہ ڈالتا ہے اور وہ کوشش کرتا ہے، جو کہ بہت اچھی بات ہے. اسی لیے تو ہمارا معاشرے میں اب اس وقت ہم سرکاری ہسپتالوں سے ہٹ کے بھی بے تحاشا لوگ ایسے ہیں جو اس قسم کے نیک کام کر رہے ہیں، جیسے کہ رحمان فاؤنڈیشن بھی ہے. لیکن رحمان فاؤنڈیشن کی ایک بڑی بات ہے کہ انہوں نے اپنے ایریے کو ایک اسپیسیفائی کر لیا ہے اور اسی میں یہ بڑھ کے کام کر رہے ہیں. اسی لیے جیسے آپ نے بتایا کہ یہ تقریباً 1,80,000 مریضوں کا آپ علاج کر چکے، تو بہت بڑی تعداد ہے، اور یہ زندگی کو بچانے کا ایک فریضہ ہے. اور کہتے ہیں نا کہ جس نے ایک بھی زندگی کو بچایا تو اس نے ساری انسانیت کو بچایا. تو میں تو اس میں ایک اپنا شعر بھی کہنا چاہوں گا، بتانا چاہوں گا کہ فرشتوں کو تڑپ آدم کی ہو اس کا جدا مقصد، فرشتوں کو تڑپ آدم کی ہو اس کا جدا مقصد، اول شرط ہے انسان کو انسان ہونا ہے. کیا خوب. تو بیسٹ بات، سب سے پہلے بات یہ ہے کہ ہمیں اس لیے اس دنیا جہان میں نہیں لایا گیا کہ ہم یہاں آ کے
عبادات کریں، وہ تو فرشتے بھی کر رہے ہیں، لیکن ہمیں یہاں پہ انسان بن کے رہنے کا جو ہے وہ شرف حاصل ہوا ہے، بالکل، جو بہت بڑی بات ہے. اور یہ شرف جو ہے یہ ہمیں یہاں تک لے کے گیا ہے کہ فرشتوں کو بھی کہا گیا کہ انسان کے آگے تم سجدہ کرو. بالکل. تو اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ تو اس کے لیے ہمارے لیے جو ضروری ہے کہ ہم اس انسانیت کا حق ادا کریں. اچھا، اس میں یہ بات آتی ہے، کئی لوگ کہتے ہیں کہ جناب اس کے لیے جناب پیسہ چاہیے. بالکل ٹھیک ہے، پیسہ چاہیے، ہر نیک کام کے لیے چاہیے ہوتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں، میں نے پچھلے دنوں الخدمت فاؤنڈیشن میں ایک لیکچر دیا تھا جو کہ تقریباً ان کے 300-350 لوگ تھے، ان کے ایڈمن کے اور ان کی جو ایگزیکٹو فورم ہے ان کا تھا. تو میں نے ان کو ایک بات کہی تھی جو جب بات میں یہاں دہرانا چاہوں گا. میں نے ان سے یہ کہا کہ دیکھیے، ایک چیز تو یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ کسی کی مالی امداد کریں، ذاتی طور پہ کریں، کسی ادارے کے تھرو کریں. اگر اچھا ادارہ کام کر رہا ہے تو ظاہر ہے آپ وہ کام تو خود نہیں کر سکتے، تو آپ کو ادارے کے ساتھ چلنا پڑے گا، جیسے رحمان فاؤنڈیشن ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو پھر آپ اپنا وقت دیجیے ان کو. بالکل. وقت بھی بڑا ضروری ہے، بیکاز جو پیشنٹس وہاں پہ ہیں ان کے معاملات ہیں، ان کی دیکھ بھال ہے. اگر وہ بھی آپ نہیں کرنا چاہتے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یار میرے پاس اکاؤنٹس کا کام میں کر سکتا ہوں، تو آپ ان کا حساب کتاب رکھ لیجئے، ان کی ایڈمنسٹریشن میں ہاتھ بٹا دیجئے. تو یہاں میں کہوں گا کہ اگر آپ وہ نہیں کر سکتے تو آپ ان کو وقت دیجئے. پھر میں نے ایک تیسرا پوائنٹ ظاہر کیا جس کا خیال بڑے شاید کم لوگوں کی طرف کیا ہے. وہ میں نے ان سے کہا کہ اگر آپ یہ دونوں کام نہیں کر سکتے تو پھر آپ اپنی سوچ دے دیجئے. سوچ دینا، سوچ کی تو نہ کوئی کچھ بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک انسان کو ایک جداگانہ دماغ عطا کیا ہے اور اتنی خوبصورت سوچ عطا کی ہے ہر انسان کو. اگر آپ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں تو آپ کی سوچ جو ہے وہ باوضو ہو کے اتنی روشن ہو جاتی ہے کہ وہ خود بخود آپ کو اس میں سے نور کے چراغ جلنے شروع ہوتے ہیں. تو آپ اگر اپنے لوگوں کو سوچ دے دیں، فار ایگزامپل جویا صاحب ایک کام کر رہے ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جویا صاحب جو کام کر رہے ہیں اس کو اگر یوں کر لیا جائے یا اس کا یہ فلانا طریقہ اختیار کر لیا جائے تو اس میں بہتری فردر ہو سکتی ہے. بالکل. تو آپ سوچ دیجئے، سوچ پہ تو کوئی پابندی نہیں. تو میں یہ اس منچ پہ آ کے بھی اس بات کے بارے میں کہوں گا کہ اگر آپ مالی طور پہ مدد کر سکتے ہیں ادارے کی، ضرور کیجئے. اگر آپ ان کو وقت نہیں کر سکتے تو وقت دے دیجئے. وقت دینے میں یہاں بھی ہے کہ ایک بیمار ہے تو اس کی آپ ڈھارس بڑھا دیں، اس کے پاس آ کے آدھا گھنٹہ بیٹھ جائیں. بالکل. اسے کہیں بھائی تمہارا علاج ہو رہا ہے، میں ادھر ایک خادم کی حیثیت سے تمہارے پاس بیٹھا ہوں، تم فکر نہ کرو، تم ٹھیک ہو جاؤ گے، یو ول بی آل رائٹ. اس کا دل بڑھ جائے گا. تو یہ چیز میں سمجھتا. اور پھر تیسری بات میں نے جیسے عرض کی کہ سوچ کی بات ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا یہ کام ہو رہا ہے. اور ہمارے دوست ہیں منشا قاضی صاحب، انہوں نے ہمیشہ ہمیں جہاں بھی انہوں نے اچھے کام کیے ہیں تو وہاں انہوں نے ہماری بھی کئی دفعہ انگلی پکڑ کے وہاں لے گئے ہیں کہ یہ دیکھیے اچھا کام ہو رہا ہے تو آپ ہماری اس میں شامل ہوں. اور میں جتنی میرے سے میں ہمت ہے میں انشاءاللہ اس ادارے کے ساتھ کام پہلے بھی کرتا ہوں اور اب آگے بھی کروں گا. لیکن میری اس ٹیلی تھون کے ذریعے تمام دوستوں سے اور تمام سننے والوں سے یہ صدا ہے کہ یہ ادارہ بہت خوبصورت کام کر رہا ہے اور اس ادارے نے بڑے تھوڑے وقت میں آگے بڑھ کے دیکھیں. اداروں کو 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. میں نے 3-4 ادارے بنائے بھی ہیں. 66 اسکالرشپ فاؤنڈیشن ہے ہماری، میں اس کے بورڈ پہ ہوں. اسی طریقے سے لبارٹ کے میں بورڈ آف گورنرز میں ہوں. تو یہ ادارے ہم نے بنائے ہیں. کچھ ادارے ایسے ہیں جن کے ساتھ میں نے 25 سے 30 سال ہو گیا مجھے کام کرتے ہوئے. ادارہ بنانا بڑا مشکل کام ہے، لیکن میں آپ کو یقین مانیے میری بات کو، میرا اس بات میں الحمدللہ کافی تجربہ ہے. ادارے کو چلانا اس سے زیادہ مشکل کام ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے ایک بلڈنگ بنا دی، اس میں کچھ اکوپمنٹ رکھ دی تو جناب علی آپ نے کہا جی ادارہ بن گیا. لیکن جب آپ ان کے معاملات کو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ کریں گے، جب ان کے مریضوں کا حالات آپ دیکھیں گے، جب آپ اس کا انفلو دیکھیں گے،
جب آپ اپنے اس کی بھرمار دیکھیں گے، اس کو مینیج کرنا کیسے ہوگا، پھر اس کے لیے آپ کو فنڈز کی ریکوائرمنٹ ہوگی، اس کے پیچھے آپ بھاگیں گے، تو یہ بڑا ہی جان جوکھوں کا کام ہے۔ لیکن اس میں ایک بات اور بھی عرض کرتا چلوں، وہ لوگ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے خوش قسمت لوگ ہیں جن کو رب تعالیٰ نے اس کام کے لیے سلیکٹ کیا۔ بے شک، وہ ہر بندے کو تو یہ چیز میسر نہیں ہوتی۔ بالکل۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس کام کے نیکی کے کام میں شامل ہوتے ہیں ان کو خود بھی یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ وہ ان لوگوں میں شامل ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے ان نیک کاموں کے لیے چنا ہے۔ جو یہ صاحب ہیں، ان کے سارے رفقا ہیں، منشا صاحب ہیں، میں تو ایک خادم کی حیثیت رکھتا ہوں، لیکن بہرحال مجھے بہت خوشی ہے اور میں اتنی ہی بات کرنا چاہتا تھا۔ میرے خیال میں ہمیں اپنا مدعا بیان کر دیا ہے، اگر کوئی اور عرض ہو تو میں حاضر ہوں۔ جی، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ بہت اچھے انداز میں کہ صرف پیسے درکار نہیں، آپ کسی بھی صورت میں آپ اپنا وقت دے سکتے ہیں، آپ کا ذہن جو ہے، آپ کے دماغ میں کوئی آئیڈیا ہے وہ شیئر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دریا قطرے قطرے سے بنتا ہے، تو اسی طرح رحمان فاؤنڈیشن بنی، سٹارٹ ہوا، کچھ لوگ تھے، اس کے بعد اب ایک جمع غفیر ہے جو ان کے ساتھ اٹیچ ہے، اور ایسے جو مریض ہیں بے تحاشا جو صحت یاب ہو کے گئے ہیں، اور ڈائلیسس کے پیشنٹس جو ہیں وہاں پہ ڈائلیسس ہوا ہے۔ تو ناظرین، مزید جو مہمانوں سے بھی گفتگو کریں گے، یہاں پروگرام میں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کوہ نور نیوز کے خصوصی ٹیلی تھون ٹرانسمیشن میں آپ کو ایک دفعہ دوبارہ خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ یہ ٹرانسمیشن خصوصاً رحمان فاؤنڈیشن کے لیے، جو کہ پورے پاکستان میں موجود جتنے بھی ڈائلیسس سے ریلیٹڈ پیشنٹس ہیں ان کا علاج کرتی ہے، ڈائلیسس کرتی ہے، اور مختلف سینٹرز جو آپ کو بار بار بتایا گیا کہ پاکستان کے مختلف شہروں میں ہیں، جس میں اسلام آباد، لاہور، سیالکوٹ، فیصل آباد، جہلم اور سرائے عالمگیر شامل ہیں، اور ان میں اب تک تقریباً 180 مریض جو ہے، 1,80,000 مریض جو ہیں ان کا علاج کر چکی ہے رحمان فاؤنڈیشن۔ تو رحمان فاؤنڈیشن لاہور میں ان کا آفس ماڈل ٹاؤن میں ہے، آپ ماڈل ٹاؤن میں بھی جا کر وزٹ کر سکتے ہیں، اور آپ پاکستان کے جس بھی شہر میں موجود ہیں جہاں پہ سینٹرز ہیں وہاں پر جا کے وزٹ بھی کر سکتے ہیں کہ ہمارے عطیات، ہمارے صدقات، ہم جو ڈونیشن کر رہے ہیں وہ کہاں پر استعمال کی جا رہی ہیں، اور ان سے مریضوں کو کتنا فائدہ پہنچ رہا ہے۔ اور بالکل آپ کو ان مریضوں کو دیکھ کر خوشی بھی ہوگی جب وہ صحت یاب ہو کر اپنے گھروں کو جائیں گے۔ تو قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے، آپ جتنی بھی عطیات جو ہیں وہ دے سکتے ہیں وہ دیں۔ آپ کو ٹیلی فون نمبر جو ہے ہماری اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا، آپ کال کر کے آپ بتا بھی سکتے ہیں کتنی عطیات جو ہیں وہ فراہم کر سکتے ہیں۔ عطیات نہیں دے سکتے، آپ کسی بھی قسم کا حصہ دینا چاہتے ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ جس طرح کہ رحمان فاؤنڈیشن کو اس وقت ایمبولینسز کی ضرورت ہے، آپ جو استعداد رکھتے ہیں ایمبولینسز فراہم کرنے کی وہ ایمبولینسز فراہم کر سکتے ہیں۔ مختلف کٹس جو ڈائلیسس میں استعمال کی جاتی ہیں وہ بھی آپ فراہم کر سکتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ادویات ہیں اور مختلف اور چیزیں ہیں جو آپ رحمان فاؤنڈیشن کو دے سکتے ہیں۔ تو ساتھ ہی یہاں پر اکاؤنٹ نمبر ہے وہ بھی مینشن ہے، آپ اسکرین پر دے سکتے ہیں۔ آپ پاکستان میں ہیں اور کسی بھی ملک میں ہیں، آپ وہاں سے آن لائن ٹرانسفر جو ہے وہ رحمان فاؤنڈیشن کے اکاؤنٹ میں کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا اجر ہے آپ کے لیے، آپ ایک ایسا پودا لگا کر جائیں گے جو دنیا میں پودا لگ جائے گا، اور اس کے بعد آپ کو آخرت میں بھی جو ہے وہ اس کا ثواب ملے گا۔ ہم دنیا میں آئے ہیں اس لیے کہ ہم جو نیک اعمال کریں، عبادات تو ہم کرتے ہی کرتے ہیں، تو یہ ایک ایسی عبادت ہے جو آپ اگر چلے بھی جاتے ہیں دنیا سے، آپ کی روح نکل بھی جاتی ہے، آخرت میں جو ہے وہ آپ کو نیکیاں
نیکیاں ملتی رہتی ہیں. آپ ایک ایسا پودا لگا کر جاتے ہیں تو اس کار خیر میں حصہ ڈالیں اور زیادہ سے زیادہ جو ہے آپ عطیات جو دے سکتے ہیں وہ دیں. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو ہماری ٹرانسمیشن کو دیکھ رہے ہیں, وہ عطیات نہیں دے سکتے لیکن وہ دوسروں تک جو استعداد رکھتے ہیں ان تک ہمارا میسج جو ہے وہ پہنچا سکتے ہیں تاکہ وہ رحمان فاؤنڈیشن کو جو ہے وہ عطیات فراہم کریں. تو اب ہمیں جو جوائن کیا تھا منشا قاضی صاحب نے, ہم ان سے گفتگو کا آغاز کریں گے. منشا قاضی صاحب معروف ادیب ہیں, کالم نگار ہیں اور ادب کے استاد ہیں اور لاہور کا ایک بہت بڑا نام ہے. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. سر, رحمان فاؤنڈیشن سے آپ کب سے منسلک ہیں اور کیا کہیں گے لوگوں کو رحمان فاؤنڈیشن کے حوالے سے؟ رحمان فاؤنڈیشن کے ساتھ ایک طویل عرصہ ہے, میں رابطے بھی ہوں, ضابطے بھی ہوں, اور سچی بات یہ ہے کہ ان کا کام جو ہے وہ پہاڑ جتنا ہے. لوگوں کا کام جو ہے وہ ذرے جتنا ہوتا ہے لیکن ان کی پبلسٹی پہاڑ جتنی ہوتی ہے. لیکن ہم نے ان کو بھی قریب جا کر دیکھا تو دیکھا کہ رخ روشن کا نہ کوئی پہلو روشن نکلا. میں جسے چاند سمجھتا تھا وہ جگنو نکلا. لیکن یہ تو آفتاب و ماتاب لوگ ہیں, یقین جانیے. ڈاکٹر وقار نیاز, میں ورثہ حیرت میں ڈوب جاتا ہوں کہ مجھے کوئی متبادل آدمی ایسا نہیں ملتا ہے کہ جو آدمی ایک دن لاہور, ایک دن کراچی, ایک دن جہلم, ایک دن اسلام آباد, ایک دن پشاور اور ایک دن سکھر, اور وہاں سے سیدھا ایک دن کے لیے دبئی, ایک دن کے لیے شارجہ, ایک دن کے لیے جدہ, ایک دن کے لیے مکہ, ایک دن کے مدینہ, وہاں سے جناب یو کے سے پھر مطلب یہ برمنگم سے واپس آ جاتے ہیں. یہ ان کا شیڈول ہے پورے مہینے کا. تو اپنا یہ توقیر شریفی صاحب ایسا آدمی, یہ کیا مطلب اللہ تعالیٰ نے کیا روحانی قوت موجود ہے, میں یہ سمجھتا ہوں. اور یہ جو نیکی کی آب جو بہہ رہی ہے, اس میں ہمارے یہ بہت خوبصورت عادتوں کے دل فریب انسان ہمارے درمیان موجود ہیں. جناب نوازش لودھی صاحب, یقین جانیے کہ ان سے مل کر جو ہے طبیعت خوش ہوتی ہے. اور آج یہ میرے لیے میری تو توقیر شریفی صاحب نے طلاقت لسانی چھین لی ہے. مجھ میں اتنی جرت نہیں ہے کہ ان کے سامنے اعتراف کرم کی کوئی ناکام کوشش کروں. یقین جانیے کہ مجھے اتنی قلبی اور روحانی مسرت محسوس ہو رہی ہے کہ میں نے انہیں فون کیا, وہ آ گئے. اور سچی بات یہ ہے کہ ان کو میں نے یہی کہا تھا کہ آپ آ جائیں تو کوئی تمنا نہ رہے, دل میں حسرت نہ رہے, لب پہ تقاضا نہ رہے. اور انہوں نے میری اس خواہش کو پورا کیا. اور یقین جانیے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کے نامور سماجی سیاستدان ہیں. ہر شعبے میں آپ کی کارکردگی کا حسن جو ہے وہ ماحول کو جو ہے وہ ایسا آسودہ بنا دیتا ہے. ایسے لوگوں سے مل کر میں محسوس کرتا ہوں کہ میں ایک بہت بڑے انسان کے قریب بیٹھا ہوا ہوں. اور انہوں نے ابھی بھی یہ بات کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے بہتر جو ہے انسان کو پیدا کیا. اور اب مسئلہ یہ ہے کہ یا رب تو مجھے اس کرب مسلسل سے رہا کر, مسجود ملائکوں تو کیوں خاک بسروں. بات ساری یہ ہے کہ انسان جو ہے اپنے آپ کو پہچانتا کیوں نہیں ہے. اسے جب پہچان لے گا تو وہ آدمی سے انسان تبھی بنتا ہے, انسان پیدا نہیں ہوتا. میں نے کل بھی یہ بات کہی ہے, اور غالب نے بھی کہا تھا کہ آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. میں تو ہر روز جو ہے رزق کی تلاش میں نہیں نکلتا, انسان کی تلاش میں نکلتا ہوں. یہ اس بھیڑ میں ہجوم میں ہمیں کوئی نہ کوئی انسان مل جاتا ہے. اور آج ہماری توقیر شریفی صاحب کی ذات گرامی ہے. اور اسی طرح ہمارے اپنا یہ الف رسول صاحب, ان کی الفتوں کے بھی ہم مطلب یہ مقروض ہیں. بہت خوبصورت مطلب یہ عادتوں کے دل فریب انسان ہیں. اور ان کی وجہ سے بھی تو محترمہ مریم صاحبہ میری استدعا پر یہ بھی تشریف لائیں. اور سچی بات یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو معاشرے میں وہ کام کر رہے ہیں سماجیات کے حوالے سے. رحمان فاؤنڈیشن جو ہے یہ تو تعلق رکھتا ہے جی کہ وہاں جا کر دیکھا جائے. مریض جو ہیں وہ ان کی نبضیں ٹوٹ رہی ہیں, ان کی سانسیں اکھڑ رہی ہیں. اور وہ چند روزہ مہمان کے حوالے سے میں کہتا ہوں کہ جب وہ
डॉक्टर साहब का दस्ते शफा जो है उनको छूता है तो वो ऐसा महसूस करते हैं कि हाथ की सारी लकीरें गोया के लगे जहाँ होगी। उन्हें एक नई ज़िंदगी मिलती है और ज़िंदगी जो है वो जाकर गुजरती है, उम्र जो है सोकर गुजर जाती है। तो वो उन्हें ये कितनी अच्छी बात की है कि आप अगर बेसरो सामान ही क्यों नहीं है, आप उस मरीज़ को जब आप थोड़ा सा हौसला देते हैं ना तो यकीन जानिए हौसले आँख को गुलजार बना देते हैं और वो जो है उसके आंखों में एक नई ज़िंदगी की चमक पैदा होती है और ये मसीहाई है, मैं ये समझता हूँ। तो इतना अरसे में ये 19 साल हो गए इन्हें ये काम करते हुए डॉक्टर साहब, डॉक्टर वक़ार नियाज़ साहब। और ये सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये सारे डायरेक्टर जो हैं ये अपनी जेब से खर्च करते हैं, कोई अतियात, कोई मतलब सदक़ात इन पर तो हराम है। हमारे मतलब वक़ार साहब जो हैं पानी जेब से पीते हैं, ये आप अंदाज़ा लगाएं। यही जो शफाफियत है, यही इनकी पाकीज़ा सोच जो है, ये मुझे तो इनका जो है गर्विदा कर लिया और मैं तो अपनी बकिया ज़िंदगी जो है मैंने वक्फ़ कर दिया है ये रहमान फाउंडेशन के हवाले से, क्योंकि उसकी वजह यह है इनकी पाकीज़ा सोच है। पाकीज़ा सोच और पाकीज़ा ख़यालात जो हैं ये ज़मीन की पाताल से पैदा नहीं होते, ये फल्कुल अफलाक से आते हैं और ये सीधे रूह की ग़ज़ा है। ये इनकी रूहानी मतलब तवानाइयाँ जो हैं वो आप नज़र आती हैं और जिसकी वजह से हर रोज़ ये वक़्त देते हैं राइट टाइम। मतलब ये है कि हर मरीज़ जो है वो जानता है कि डॉक्टर साहब आज जो है 4 बजे वो अपना माल्टोन में है और उन्हें ये सारा उनका शेड्यूल जो है 1 मिनट भी मतलब ये है वो ताख़ीर से नहीं कभी पहुँचे है। ये बहुत बड़ी बात है। पैरा वाइज मतलब ये है काम करने वाला ये इदारा जो है वो पूरे पाकिस्तान में इनके पेशेंट मौजूद हैं हर जगह। और सच्ची बात यह है कि मैं तो बड़ा मुतासर हूँ और इसी सिलसिले में जी चाहता है कि लोग जो हैं वो डॉक्टर वक़ार नियाज़ के ना सिर्फ हाथ मजबूत करें बल्कि उनके पाँव भी मजबूत करें, क्योंकि पाँव की मजबूती का ताल्लुक सबात कल्ब से है। और हकीकत यह है उन्हें ये रूहानी एक खुशी महसूस होती है और रूह की तवानाई जो है और उनका जो ये इंसानियत के साथ मोहब्बत है वो उन्हें दौड़ाए फिरती है, वो चलते जा रहे हैं इस सिलसिले में। तो मैं आपका बेपनाह ममनून हूँ। ये जो अपना इदारा कोह नूर जो है ये जदीद ऐद के अबलागी वेपन के ज़रिए हमारी ये गुफ्तगू जो है ये बड़ी दूर तक जा रही है। और ये हकीकत है बर्नार्ड शाह ने भी कहा था कि तुम अपने बच्चों को अपने अहद की तालीम न दो क्योंकि ये तुम्हारे ज़माने के लिए पैदा नहीं किए गए। उसका कौल उसके हलक से निकला, खलक तक गया, आज वो फलक पर पहुंचा हुआ है। आज के 10 साल के बच्चे की 10 उंगलियों की 10 पोरों पर पूरी कायनात रक्सा है, उसका सीना राजों का दफीना है, मालूमात आमा का ख़ज़ीना है। मेरा ये 60 उसके 8 को नहीं पहुंच सकता। और ये हकीकत है इस रहमान फाउंडेशन में वो बच्चे भी मौजूद हैं, आप देखिए। और वो उनको जो है वो ये बैठे हुए हैं कंप्यूटर पर भी और वो साथ साथ काम भी कर रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये एक कितना हौसला देने वाले लोग जो हैं वो मौजूद हैं। तौक़ीर शरीफ़ी साहब जैसे, तौक़ीर शरीफ़ी साहब आप देखें कितने इदारों के साथ मुंसलिक हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये चीज़ जो है ये आपके अंदर जो है अल्लाह ताला की औसाफ हमीदा जो मतलब मौजूद है ना वो ऐसे लोगों के अंदर मौजूद होते हैं। इन्हें कहने की ज़रूरत नहीं होती है। इन्होंने जहाँ भी मतलब काम देखना है इस सिलसिले में वो अपने हिस्से की जो मतलब ये दिए में तेल खामोशी से डाल रहे हैं और दिया जल रहा है, इसी वजह जल रहा है ना। तो मैं इसके साथ ही आपका मुकर्रर मतलब ये है कि ममनून हूँ। और मोहतरमा मरियम एजाज़ साहिबा का भी ये एजाज़ है कि वो हमारे दरमियान मौजूद हैं और उनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है और उन्होंने बहुत काम किया है इस सिलसिले में। मैंने चंद रोज़ जो है उनके साथ काम करके देखा है और उन्होंने सच्ची बात यह है कि मुझे तो एजाज़ी मतलब यह है कि वो अपना रोटरी क्लब की भी मेंबरशिप दी है उन्होंने, तो मैं इसका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। तो आज वो इंशाल्लाह विज़िट करेंगी अपना रहमान फाउंडेशन को
اور ان کے سابق گورنر بھی ساتھ ہوں گے، جناب شہزاد صاحب اور حلیم صاحب جو ہیں وہ ابھی لائن پر نہیں آ رہے ہیں، اللہ کرے وہ بھی مطلب یہ ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے بڑا ہوم ورک کیا ہوا ہے اور وہاں جا کر یہ دیکھیں گے انشاءاللہ بہت سارے جو مطلب یہ تکلیفیں ہیں، مشکلات ہیں، ان کو دور کرنے میں چارہ سازی ان کے ناخن کی رہی نمت۔ جی، منشا قاضی صاحب نے بہت اچھے انداز میں بتایا کہ کس طرح رحمان فاؤنڈیشن ورک کر رہی ہے اور آپ کس طرح اس میں اس کار خیر میں جو ہے وہ حصہ ڈال سکتے ہیں۔ تو دوبارہ ہم رک کریں گے میاں الفت رسول صاحب کا، جو کہ مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں رحمان فاؤنڈیشن کے۔ سر، ایک سوال سب نے ہم نے باتیں کی، ایک سوال ہے کہ جب پیشنٹ آتا ہے آپ کے پاس تو اس کی تکلیف ہوتی ہے، اس کا احساس، ظاہری بات ہے کہ آپ اس پیشنٹ کے پاس ہوتے ہیں تو آپ اس کو اچھے طریقے سے بیان کر سکتے ہیں، کیسی فیلنگز ہوتی ہیں ناظرین کو بتائیے گا۔ بات یہ ہے کہ مریض کو اگر خندہ پیشانی سے اس کو ڈیل کیا جائے اور اسے یہ احساس ہو کہ یہ واقعی میرے ہمدرد ہیں اور یہ میری ڈائگنوزیشن جو ہے وہ بہتر طریقے سے کر رہے ہیں، تو اس کا آدھا مرض جو ہے وہیں پر ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو پراپر توجہ دینا مریضوں پر، ان کو اخلاقی اقدار کے ذریعے ان کو پیش کرنا، تو اس سے مریضوں پہ بہت اثر پڑتا ہے۔ اور ہمارے رحمان فاؤنڈیشن پر پورے سٹاف کو، سب کو یہ پوری تربیت دی گئی ہے اور پوری ہم آہنگی کے ساتھ ہم نے اس چیز کو جو ہے وہ بالکل کنفرم کیا ہے کہ جو ہمارے اٹینڈنٹ ہیں، ہمارے ڈاکٹرز ہیں، وہ ان کا ایٹیٹیوڈ جو ہے مریضوں کے ساتھ بہترین ہو۔ صحیح۔ تو اسی سے ہی پھر جو اللہ کی مدد بھی آتی ہے اور لوگوں کے لیے جو ہے وہ آسانیاں بھی پیدا ہوتی ہیں۔ تو اس حوالے سے جو لوگ ہمارا ڈائلسس سینٹر کو وزٹ کرتے ہیں تو وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ جب ہم پیشنٹ سے انہیں ملواتے ہیں اور ان سے وہ ڈسکس کرتے ہیں تو ان کے جو جذبات ہوتے ہیں اور جو ان کے احساسات ہوتے ہیں، تو ان سے جو وزٹ کرنے والے ہیں وہ بھی الحمدللہ مطمئن ہوتے ہیں کہ ہاں واقعی یہ رحمان فاؤنڈیشن ایسا ادارہ ہے جہاں واقعی ریل وے میں انسانیت کی خدمت ہو رہی ہے، اور اس سے ہماری بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، سیدھی بات یہ ہے، اور ہمارے سٹاف کی بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ میرے خیال میں جو اخلاص کا جو رشتہ ہے نا، سب سے بڑا رشتہ یہ ہے۔ اور پھر رحمان فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم پر ہم جو پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں اور جنرل بھی اویئرنیس ہم دے رہے ہیں کہ ایک مرض جو کرونک ڈیزیز بڑھنے سے پہلے جو اقدامات ہیں وہ اگر اٹھائے جائیں تو ہماری 90% بیماریاں جو ہیں وہ کنٹرول میں آ سکتی ہیں۔ اکثر ہمارے مشاہدات میں آتا ہے جو ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں اس میں 95% ایسے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے زندگی میں کبھی ڈائلسس نہیں کروائے ہوتے، اور جب مرض جو ہے وہ سر چڑھ جاتا ہے اور جب وہ ایک بہت بڑا اژدہا بن چکا ہوتا ہے، ان کا کریٹینائن اور یوریا جو ایکسٹریم پہ پہنچ چکا ہوتا ہے، اور تب ڈائلسس جب مسٹ ہو جاتے ہیں تب وہ ہمارے پاس آتے ہیں۔ تو اس حوالے سے میں آج کے اس پروگرام کے حوالے سے تمام پاکستانی بہن بھائیوں کو، تمام لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ سال میں ایک دفعہ اپنے جو ٹیسٹ ہیں وہ ضرور کروائیں۔ صحیح۔ اس کے لیے کوئی کہیں سے کفایت شاری کرنی پڑے تو وہ کر لیں، اپنے ٹیسٹ ضرور کرائیں تاکہ آپ کرونک ڈیزیز سے بچ سکیں۔ اور اس کے ساتھ ہم نے جو کڈنی سے ریلیونٹ کریٹینن اور یوریا سے متعلق جو ٹیسٹ ہیں وہ رحمان فاؤنڈیشن نے فری کیے ہوئے ہیں۔ تو ہمارے پلیٹ فارم پر، ہمارے سینٹرز پر جو لوگ آ سکتے ہیں وہ آئیں، تو ہم ان کو فری ٹیسٹ کی سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے سر، یہ بتائیے گا کراچی میں اسپتال کا قیام ہے، اس کے حوالے سے بتائیے گا کراچی میں جو اس ٹائم پروسیس چل رہا ہے سینٹرز کے علاوہ۔ جی بالکل ٹھیک ہے آپ نے۔ تو اس حوالے سے ہماری ایک تو اویئرنیس آگاہی اپنی جگہ جو موجود ہے، اور اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے ایک غذائی چارٹ بھی ترتیب دیا ہوا ہے، اور جو اویئرنیس کے حوالے سے جو ہم لوگوں کو بتاتے ہیں تو اس سے 50% ان کا کریٹینن یوریا جو ہے وہ نیچے آ جاتا ہے اور وہ ریلیف فیل کرتے ہیں۔ تو ہمارے سینکڑوں پیشنٹ ایسے ہیں جو ڈائلسس پر ہیں، اور ساتھ وہ اپنی روزمرہ کی جو ورکنگ بھی ہے وہ بھی بہتر طریقے سے کر رہے ہیں۔ تو یہ ہمارے ڈائلسس سینٹرز میں جو ایک ان کے ساتھ دوستانہ جو ماحول میں اور ان کو بیک اپ دیا جاتا ہے، اس سے ان کا اعتماد بھی بڑھتا ہے اور وہ بہتر طریقے سے اپنی لائف جو ہے وہ گزار رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ہماری کوشش ہے کہ اس وقت تک ہمارے 7
सेंटर्स 7 बड़े शहरों में हमारे इस वक्त रनिंग में हैं। तो हमारी प्रायोरिटी यह है कि पाकिस्तान के हर डिवीज़न लेवल पर हम जो है रहमान फ्री डायलिसिस सेंटर का क़याम अमल में लाएं, ताकि दूर दराज इलाकों में जिनके लिए बसात नहीं है, अप्रोच नहीं है और उनको ये फैसिलिटी नहीं है, वो उनको भी उनके इलाकों में ये फैसिलिटी मिल सके। ठीक है सर, किट्स हमने पहले भी बात की, किट्स इस्तेमाल होती हैं डायलिसिस में, तो वो किट्स कितनी एक मरीज़ पे यूज़ होती है और उसके अखराजात कितने होते हैं, एक्सपेंस कितने होते हैं, ताकि हमारे नाजरीन जो हैं देखने वाले उन्हें पता चले कि इतने एक्सपेंस एक मरीज़ पर आते हैं, तो कितना जो है अगर एक मरीज़ को कोई ऑन करना चाहता है तो उस पर कितने अखराजात आएंगे? बेसिकली तो डायलिसिस मशीन जो है वो इसके लिए रिक्वायरमेंट होती है, और डायलिसिस मशीन के साथ जो है वो डिस्पोजेबल जो किट है जो हर डायलिसिस के साथ वो तब्दील होती है, उसकी रिक्वायरमेंट है। फिर बाज़ जो मरीज़ हैं उनको ब्लड उनका बहुत जो है वो कम हो चुका होता है, उसके लिए इंजेक्शन जो है वो लगवाने होते हैं। और इस हवाले से जो एक पेशेंट पर एक डायलिसिस पर जो हमारा मिनिमम खर्चा आ रहा है वो तकरीबन को 3500 रुपये के करीब आ रहा है, जो हमने कास्ट निकाली है। तो उस हवाले से जो हमारे पास पेशेंट आ जाते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि उनको एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल उनको अकोमोडेट किया जाए। बाज़ मौक़ों पर हमारे पास उतना बजट नहीं होता, लेकिन हमारे लिए ये चीज़ भी जो है वो बहुत मुश्किल होती है कि हमारे रहमान फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म पर कोई पेशेंट आ जाए और हम उसे रिफ्यूज़ कर दें या ना करें, तो हम उसे वेलकम करते हैं और सिंपल एक एप्लीकेशन फॉर्म उसने फिल करना होता है और उसके मुताबिक हम उसे एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल हम उसे एडजस्ट करते हैं। और दूसरी तरफ हमारे जो दोस्त हैं, हमारा हल्का अहबाब हैं जो इस मिशन में शामिल हैं, तो वो फिर हम कोशिश करते रहते हैं कि जो मुखय्यर हज़रात हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने वसाइल से नवाजा है और वो दर्द दिल भी रखते हैं, उनको विज़िट करवाते रहें ताकि वो आकर इन पेशेंट से मिलें। इनसे भी जो मरीज़ों की बहुत हौसला अफजाई होती है, ये भी बहुत बड़ा एक अजर है। तो उस हवाले से जो लोग समझते हैं कि हाँ यार हमें एक पेशेंट 2 पेशेंट अडॉप्ट करने हैं, तो वो भी जो है अडॉप्ट भी करते हैं, तो मशीन भी दे सकते हैं, आप किट्स भी दे सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि दामे दरमे सुखने, जिसमें जितनी कैपेसिटी है खैर के काम में, नेकी के काम में हमें हिस्सा लेना चाहिए, पार्टिसिपेशन करना चाहिए। और हम किसी मरीज़ की तीमारदारी कर लेते हैं, उसके साथ इखलाक से और इखलास से के साथ उससे मिल लेते हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा अजर है। बिल्कुल सही बात है। ये सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है कि आप किसी मरीज़ के पास अयादत करने चाहें, तो जब कोई बंदा अयादत करने जाता है तो मरीज़ का दिल वैसे ही बड़ा हो जाता है और वो बीमारी से लड़ने में मुफीद साबित होता है, उसको एक हौसला मिलता है बीमारी से लड़ने के लिए। जैसा कि उल्फत साहब ने बताया कि 3500 जो मरीज़ का एक डायलिसिस पे होता है, तो ये कुछ इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन उस बंदे के लिए, उस मरीज़ के लिए ये बहुत ज़्यादा है जिसके पास इस्तेदाद नहीं है इसका इलाज करवाने के लिए। तो जो लोग भी हमारी ट्रांसमिशन को देख रहे हैं, हमारे इस टेलीथॉन को देख रहे हैं, वो पाकिस्तान में हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं, वो अपनी अतियात जो रहमान फाउंडेशन का अकाउंट है उसमें दें। उसके अलावा वो टेलीफोन करके भी हमें अतियात का बता सकते हैं कितनी कितनी अतियात वो फराहम कर रहे हैं। तो आप अतियात पैसों की सूरत में हो, आप चीज़ों की सूरत में हो, आप ख़ुद से चीज़ें ख़रीद कर रहमान फाउंडेशन को देना चाहते हैं तो वो भी आप दे सकते हैं। कुछ लोगों का होता है कि हम पैसे दे रहे हैं तो हमारे शायद इस्तेमाल में नहीं लाए जा रहे। अगर आप चीज़ें फ़राहम करना चाहते हैं तो रहमान फाउंडेशन उससे भी ऑन करेगा और रहमान फाउंडेशन को खुशी होगी कि आप उन्हें चीज़ें भी फ़राहम कर रहे हैं, वो एम्बुलेंसेस के हवाले से हो, किट्स के हवाले से हो, मेडिसिन के हवाले से हो, या मरीज़ के पास जाने से हमारी फ़ाउंडेशन में जैसा कि उल्फत साहब ने कहा कि हमारी फ़ाउंडेशन में अगर आप आते हैं, आप मेंबर बनते हैं, उसके अलावा आप किसी भी किस्म का काम करना चाहते हैं तो वो भी एक सदका जारिया है। तो आप ऐसे सदकात करें। और रमज़ान का खुसूसन महीना आखिरी अशरा है, कम वक्त रह गया है, और इस रमज़ान के अशरे में जब कोई खैरात या कोई अतियात दी जाती हैं, सदकात दी जाती हैं, तो उसका सवाब दुगना होता है। तो वो अल्लाह ताला की बारगाह में भी दुगना होता है आम दिनों के हिसाब से, क्योंकि हम रमज़ान में एक रोज़े की हालत में होते हैं, हम इबादत करते हैं, तो ये भी बहुत बड़ी इबादत है। तो आपकी हमारी स्क्रीन पर जो है वो आपके सामने अकाउंट नंबर है, आप वहाँ पे ऑनलाइन पाकिस्तान में या पाकिस्तान के बाहर जहाँ पर भी हैं वो आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहें।
वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। टेलीथॉन ट्रांसमिशन है। रहमान फाउंडेशन में आप जो डायलिसिस के मरीज़ों का इलाज करते हैं उनके लिए अतियात दे सकते हैं। तो यहाँ रहमान फाउंडेशन की एक डॉक्यूमेंट्री है, वो मुलाहिज़ा कीजिए। रहमान फाउंडेशन के फ्री डायलिसिस सेंटर्स लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, जहलम, सियालकोट और सराय आलमगीर में नादार मरीजों को मुफ्त डायलिसिस की सहूलियात फराहम कर रहे हैं। रहमान फाउंडेशन अपनी नौइयत का एक मुनफरिद इदारा। रहमान फाउंडेशन अब तक 1,80,000 मुफ्त डायलिसिस कर चुकी है। हर माह 3,000 से जायद मुफ्त डायलिसिस की फ्राहमी जारी। सालाना अखराजात तकरीबन 12 करोड़। अब अल्हम्दुलिल्लाह कमांडर सिटी कराची में रहमान फाउंडेशन ने एक जदीद अस्पताल की बुनियाद रख दी है, जिसमें 100 डायलिसिस मशीनों के सेटअप के अलावा बर्न यूनिट और ट्रॉमा यूनिट बनाया जा रहा है। मुखय्यर हजरात रमजानुल मुबारक में इस कार्य खैर में अपना हिस्सा डालकर अपने रब की खुशनुदी हासिल करें। आप अपनी ज़कात, सदकात और अतियात पाकिस्तान भर में मौजूद हबीब बैंक की किसी भी ब्रांच में ऑनलाइन अकाउंट नंबर 004279000888 बनाम रहमान फाउंडेशन जमा करवा सकते हैं। आप अपने एहतियात रहमान फाउंडेशन हेड ऑफिस 134G मॉडल टाउन लाहौर में भी भिजवा सकते हैं। जी, आप रहमान फाउंडेशन आपने डॉक्यूमेंट्री मुलाहिज़ा की, उसमें तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर की गई। आप रहमान फाउंडेशन में अतियात फराहम करना चाहते हैं तो अपने जो आपकी स्क्रीन पर अकाउंट नंबर है वहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। टेलीफोन लाइन के थ्रू आप हमें बता भी सकते हैं आप कितनी अतियात दे रहे हैं। तो दोबारा हम मेहमानों की तरफ जाएंगे और सबसे पहले बात करेंगे मियां उल्फत रसूल साहब से। सर, बताइएगा कि आप लोगों को क्या मैसेज देंगे इख्तिताम पर कि क्या करना चाहिए, किस किस तरह के आप फंडिंग कर सकते हैं, किस तरह फंडिंग की जा सकती है? देखिए, बात यह है कि जो भी एक पॉजिटिव जहनीत का इंसान है, अल्लाह ने उसे साहिब इस्तिताअत भी बनाया है, तो उस पर फ़र्ज़ है कि वो अपने रिश्तेदारों में, अपने अज़ीज़ व अक़ारिब में और माशरे में जहाँ कहीं कोई डेफिशिएंसी है या कोई खैर का काम हो रहा है, फलाह का काम हो रहा है, या जो लोग किसी क्रॉनिक मर्ज़ में शामिल हैं उनकी मदद की जाए। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं सूरह आल इमरान में कि तुम बेहतरीन उम्मत हो और लोगों की भलाई के लिए निकाली गई हो। बिल्कुल। जब अल्लाह कह रहा है हमें कि तुम बेहतरीन हो तो यकीनन हम बेहतरीन हैं। तो हमारा काम क्या है? दूसरों के ज़ख्मों पर मरहम रखना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि जो मेरा बंदा मेरे बंदों के दुख दर्द में उसका मुआवन होता है, उसका मददगार होता है, तो उसके लिए मैं काफ़ी हूँ। तो जो मुसलमान, जो इंसान इस लॉजिक को समझ आता है तो उसके बाद मेरे ख़्याल में उसको कोई किसी किस्म की गलतफहमी नहीं रहती। तो मेरी अपने तमाम बहन भाइयों से जिन्हें अल्लाह ताला ने वसाइल से नवाजा है, सेहत से नवाजा है, तो वो अपने अल्लाह के दिए हुए वसाइल में से अल्लाह के बंदों पर ख़र्च करें अल्लाह के अहकामात के मुताबिक। मुझे यकीन है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी लाइफ में देखा है और सब लोग ये देखते हैं कि जो अल्लाह के अहकामात के मुताबिक अल्लाह के बंदों पर सर्फ करता है, अल्लाह ताला दुनिया में भी उसके वसाइल बढ़ाता है, उसको इज़्ज़त भी देता है, उसको सेहत भी देता है, और आखिरत में भी उसके लिए जो है वो बहुत बड़े इनामात हैं। दामे दरमे सुखने हर पाकिस्तानी को जो है वो अपना किरदार अदा करना है, अपने अपने हिस्से का किरदार अदा करना है, और किसी से कुछ न बन पाए तो अपने कुर्बो जवार में, अपने रिश्तेदारों में जो मरीज़ हैं उनकी तीमारदारी ज़रूर करें, उनकी हौसला अफजाई ज़रूर करें। तो उससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो है वो ब्लेसिंग भी आती है और हमारा ज़मीर भी मुतमिन होता है। रहमान फाउंडेशन के हवाले से ये है कि आप तमाम दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि हमारे 7 बड़े शहरों में रहमान फ्री डायलिसिस सेंटर हैं, उन पर आप विज़िट करें, पेशेंट्स से मिलें, और हमें उसके बारे में कोई अच्छी राय दे सकते हैं तो हमें दें ताकि हम अपने इस सिस्टम को और बेहतर कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह रहमान फाउंडेशन का कारवां चूँकि अब रवां दवा है, अब एक तानावर दरख्त बन चुका है, तो इसमें कराची में कमांडर सिटी में हमारे बहुत ही एक मेहरबान दोस्त हैं कमांडर जाकिर साहब, उन्होंने 8 कनाल ज़मीन जो है हमें रहमान फाउंडेशन को डोनेट की है, और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह उसकी बुनियादें हमने रख दी हैं, और हमारी कोशिश है कि अगले 1 साल में वो वर्किंग में आ जाए। उसमें हम 100 डायलिसिस मशीनों का एक यूनिट जो है जदीद तरीन यूनिट वहाँ पर इस्टेब्लिश कर रहे हैं, और फिर वहाँ पर ट्रॉमा यूनिट, और इसी वाले से मुख्तलिफ जो हमारे यूनिट हैं उसमें हम कोशिश
کر رہے ہیں تاکہ عام لوگوں کو جو جنرل جو ہیں اپنا امراض اس میں بھی لوگوں کو کی مدد کی جا سکے. یہ جو کمانڈر سٹی ہے یہ کراچی اور حیدرآباد کے درمیان میں موٹر وے کے اوپر بالکل، تو یہ ایک بہت اچھی لوکیشن ہے جس میں تمام سندھ کے جو لوگ ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. تو اسی سلسلے میں ہماری کوشش ہے کہ آگے چل کر ہم پاکستان کے ہر صوبے میں ایک بڑا ہاسپٹل رحمان فاؤنڈیشن کا وہ بھی ہم مینیج کریں تاکہ بہتر طریقے سے لوگوں کو جو ہے ہیلتھ کی فیسلٹیز جو ہے فراہم کر سکیں. جی، آپ نے دیکھا کہ رحمان فاؤنڈیشن کی جانب سے کراچی میں اسپتال کی بنیاد بھی رکھی گئی ہے اور اب زمین ہے. اس کے بعد جو بھی لوگ کراچی سے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ کسی بھی قسم کا عطیہ کرنا چاہتے ہیں، وہ اس کی کنسٹرکشن میں حصہ ڈالنا چاہتے ہیں، وہ ان کی مشینری کسی قسم کی فراہم کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی رحمان فاؤنڈیشن کو کر سکتے ہیں. تو ساتھ ہی ہمارے ساتھ مریم اعجاز صاحبہ تھیں. مریم اعجاز صاحبہ، آپ بھی میسج کیا دینا چاہتی ہیں لوگوں کو جنہوں نے ٹرانسمیشن دیکھی اور جنہوں نے عطیہ کیا، ان کے بارے میں آپ کیا پیغام دیں گی؟ میں بس یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ شامل ہوں اس کارواں میں، رحمان فاؤنڈیشن کے قدم کے ساتھ قدم ملا کے چلیں، کیونکہ حقوق اللہ تو معاف ہو جائیں گے، حقوق اللہ بعد معاف نہیں ہونے. اور دکھی انسانیت کی خدمت جو ہے ایک بہت بڑا کاز ہے، بہت بڑا کام ہے. تو آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں. جیسے میں ایک وزٹ کے بعد شامل ہو گئی ہوں اور باقی میں آپ اگر ایک وزٹ کر لیں تو آپ لوگ لازمی اس فیلڈ میں شامل ہوں گے کیونکہ بہت بڑا کام کر رہے ہیں. اور آپ کے پاس اسکرین پہ سب نمبرز آ رہے ہیں، اکاؤنٹ نمبر آ رہے ہیں. پلیز آپ لوگ اپنی ڈونیشن ضرور رحمان فاؤنڈیشن کو دیں. بہت شکریہ. جی، اپنے ڈونیشنز جو ہیں وہ رحمان فاؤنڈیشن کو ضرور دیں. اگر کوئی لوگ عطیہ نہیں کر سکتے، ان کے جاننے والے کوئی ہیں جو استعداد رکھتے ہیں، ان کو بتائیں تاکہ وہ بھی رحمان فاؤنڈیشن میں جو ہے وہ اس کار خیر میں حصہ ڈالیں. تو ہمارے ساتھ انجینئر توقیر احمد شریفی صاحب بھی موجود تھے. سر، آپ آخر میں کیا کہنا چاہیں گے لوگوں کو جنہوں نے عطیات دیں اور جو اس کام میں حصہ ڈالنا چاہتے ہیں، شامل ہونا چاہتے ہیں، ان کے لیے؟ بہت شکریہ. ایک پوائنٹ بڑا ضروری تھا جو میں کہنا چاہ رہا تھا، جی، اور وہ یہ کہ جو کام رحمان فاؤنڈیشن کر رہا ہے یہ عام علاج سے ذرا مختلف کام ہے. عام علاج یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی بیمار ہوتا ہے، اس کو دوائی دی جاتی ہے، ٹیکہ لگایا جاتا ہے، سرجری کی جاتی ہے، پھر اس سے انشاءاللہ صحتیاب ہو جاتا ہے. لیکن یہ کام ایسا نہیں ہے. اس کام میں اگر کسی کا گردہ خراب ہو گیا، اس کو ڈائلیسس کی ضرورت ہے تو وہ اس کا ڈائلیسس ہوتا رہے گا تاکہ اس کو کوئی گردہ ریپلیسمنٹ کے لیے نہ مل جائے، جو کہ بہت اول تو مشکل کام ہے کیونکہ میچنگ کے پرابلم ہوتے ہیں، پھر کاسٹ بڑی آتی ہے، پھر ڈونیشن کا مسئلہ آتا ہے کہ گردہ ڈونیٹ کون کرے گا وغیرہ وغیرہ. تو اس لیے یہ بہت ہی حوصلے کا کام ہے، اور جتنا اس حوصلے کا کام ہے ہمیں اتنا ہی چاہیے کہ ہم اپنا حوصلہ، ہم بھی ان کا حوصلہ بڑھائیں. ہم کیسے ان کا حوصلہ بڑھا سکتے ہیں؟ مجھے اگر آپ کہیں گے تو میں تو یہ کہوں گا کہ میں تو ایک مکھی کو پانی نہیں پلا سکتا، لیکن ہمیں آواز دینی ہے، ہمیں لوگوں کو یاد کرانا ہے، ہمیں لوگوں کو اپنے پاس لے کے آنا ہے، ہمیں لوگوں کو بتانا ہے کہ یہ دیکھو یہ رحمان فاؤنڈیشن میں کتنی دکھی لوگوں کا کس طریقے سے اور کس بہتری سے علاج ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں اس پہ ہمیں کاربند رہنا چاہیے، اس کی اور ایفرٹ کرنی چاہیے اور اس کے ساتھ جڑے رہنا چاہیے. شکریہ بہت بہت. جی، اس کارواں کے ساتھ جڑیں تاکہ جو قطرہ قطرہ ہے وہ دریا بناتا ہے. اور جب سٹارٹ ہوئی رحمان فاؤنڈیشن کچھ لوگ تھے، اب وہ ایک بڑا کارواں بن چکا ہے اور تمام لوگ جو ہیں اس میں شامل ہیں اور عطیات بھی کر رہے ہیں، اور جو بھی ان کی استعداد کے مطابق چیزیں ہیں وہ فراہم کی جا رہی ہیں. وہ ذہن ہو، وہ اپنا وقت ہو، وہ پیسہ ہو، وہ کسی بھی صورت میں کوئی چیز فراہم کی جا رہی ہے رحمان فاؤنڈیشن کی طرف کو. تو ہمارے ساتھ ڈائریکٹر رحمان فاؤنڈیشن بھی تھے نوازش گل جمال لودھی صاحب. سر، آپ اینڈ پہ کیا پیغام دیں گے جو لوگ ہیں جنہوں نے عطیات دیں یا جو ابھی شامل ہونا چاہتے ہیں فاؤنڈیشن میں؟ جی بہت شکریہ. بیسیکلی تو یہ جو ہماری سانسیں چل رہی ہیں نا جی، یہ سانسوں کا چلنا بھی ایک پیغام ہے، اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے بھی. سو اللہ نے ہمیں یہ جو مہلت دی ہے، ہماری یہ جو سانسیں چل رہی ہیں، اللہ ہم سے کوئی کام لینا چاہتا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں جیسا کہہ رہا تھا کہ کووڈ سے لاکھوں لوگوں کی اموات واقع ہو گئی، لاکھوں لوگ ہمارے دیکھتے دیکھتے اس دنیا سے چلے گئے. اس سارے سینیریو میں اگر اللہ نے ہمیں محفوظ رکھا ہے، بچا کے رکھا ہے، تو ہمیں اس کا کوئی مقصد ہوگا. شاید کئی لوگوں کی زندگیوں کے بچانے کا ہم ذریعہ بن سکیں، کئی لوگوں کو نئی زندگی مل سکے، ہماری کوششیں ان کے کام آ جائیں.
سب سے پہلے تو یہ اللہ کا انعام ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دنیا میں 3 طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ اپنی زندگی میں ہی مر جاتے ہیں. دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو مرتے ہی مر جاتے ہیں. انہوں نے زندگی میں کوئی ایسا کام ہی نہیں کیا ہوتا کہ لوگ ان کے بعد ان کو یاد رکھیں. تیسرے لوگ وہ ہوتے ہیں جو مر کر اور منو مٹی کے نیچے دفن ہو کر بھی زندگی اور حیات سے ان کا رشتہ ختم نہیں ہوتا. وہ اپنے کردار کی وجہ سے، اپنے کارناموں کی وجہ سے ان لوگوں کے دلوں میں اور دعاؤں میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. سو یہی لوگ دھرتی کا حسن ہوتے ہیں. یہ رمضان کا مہینہ ہے اور رمضان ہمیں پریکٹیکلی ہر چیز کو، نیکیوں کو میں آگے آنے کی دعوت دیتا ہے. اور اس لمحہ ایک لمحہ رحمت کا بھی بہت ہوتا ہے. اللہ نے اس پوری امت پہ ایک خاص کرم فرمایا کہ ایک پورا مہینہ رحمت کا عطا فرما دیا. صحیح بات. سو یہ عمل کا مہینہ ہے. بڑی خوبصورت عمل کے حوالے سے بڑی خوبصورت بات آپ کی نظر کر رہا ہوں کہ سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے. ہر لفظ کو سینے میں بسا لو تو بنے بات، طاقوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے. وہ جس کو بزرگوں کی ہدایت نہ رہے یاد، اس شخص کی لوگوں کوئی پہچان نہیں ہے. 2-4 امیدوں کے دیے اب بھی ہیں روشن، ماضی کی حویلی ابھی ویران نہیں ہے. اور اللہ کے حکم کی تعمیل ہے مطلوب، محض فاقہ کشی مقصد رمضان نہیں ہے. سو میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے تمام اپنے ناظرین کو، پوری پاکستانی قوم کو اور دنیا کے جس کونے میں آپ کا یہ پروگرام دیکھا جا رہا ہے، میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ رحمان فاؤنڈیشن کا ساتھ دیں، ہمارا حصہ بن جائیں، اس ادارے کا حصہ بن جائیں، تاکہ وہ بھی اس خدمت میں شامل ہو جائیں. جیسے ہمیں اللہ پاک نے توفیق دی کہ ہم اس کے بندوں کی خدمت کریں، اسی طریقے سے وہ بھی اس قافلے میں شامل ہو جائیں تاکہ ان غریب لوگوں کو، ان مستحق لوگوں کو بہتر سے بہتر علاج و معالجے کی سہولتیں میسر آ سکیں، جو کہ بجا طور پہ ان کی ہماری محبتوں کے توجہ کے مستحق ہیں. بہت شکریہ. جی بہت اچھی بات کی کہ رمضان میں صرف روزہ رکھ کے، فاقہ کشی کر کے ہی آپ صرف عبادت نہیں کر سکتے، بلکہ عبادت میں شامل ہے کہ روزہ رکھنے کے بعد آپ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس دنیا میں انسان بنا کر بھیجا ہے، تو انسانیت کا خیال رکھیں. تو انسانیت، اگر آپ کسی ایک انسان کی جان بچاتے ہیں تو گویا آپ نے پوری انسانیت کی جان بچائی. تو آپ کے اس چھوٹے سے عمل کی وجہ سے، آپ کے ایک شامل ہونے کی وجہ سے، آپ کے اس جو آپ عطیات کریں گے اس کی وجہ سے اگر کسی کی جان بچتی ہے تو یہ آپ کے لیے بہت ہی بڑی نیکی ہے، ہمارے لیے بہت بڑی نیکی ہے. جو لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں، یہ تمام لوگ جو شامل ہیں رحمان فاؤنڈیشن کے ساتھ ساتھ، انہوں نے بھی اسی طرح اپنا سفر کا آغاز کیا تھا. تو اپنے جو عطیات ہیں وہ آپ کو ابھی بھی ٹیلی فون اسکرین پر جو ہے وہ اکاؤنٹ نمبر شو ہو رہا ہے، تو آپ اپنے اکاؤنٹ نمبر کے تھرو جو ہے وہ ٹرانسفر کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ پاکستان کے کسی بھی کونے میں ہیں، آپ رحمان فاؤنڈیشن کے سینٹرز کو وزٹ کر سکتے ہیں. بہت سے لوگوں کا سوال یہی ہوتا ہے کہ ہمارے پیسے کہاں پر خرچ کیے جا رہے ہیں، تو آپ جا کر خود اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں. آپ خود جا کر جو چیزیں ہیں جو رحمان فاؤنڈیشن کو چاہیے وہ آپ فراہم کر سکتے ہیں. آپ وہ کسی بھی قسم کی چیزیں فراہم کر سکتے ہیں. آپ جا کر مریضوں کی عیادت کر سکتے ہیں. تو پیسے تھوڑے بہت نہیں ہوتے، آپ 10 روپے ہے، 500 ہے، آپ جتنا بھی ڈالیں گے وہ زیادہ ہوگا. تو جتنے لوگ اس میں کار خیر میں حصہ ڈالیں گے وہ انشاءاللہ مل کر ایک زیادہ رقم بنے گی اور وہ فائدہ مند ہوگی جو مریض ہے، جس کو اس چیز کی ضرورت ہے. تو آپ سب سے درخواست ہے، التماس ہے کہ رحمان فاؤنڈیشن کا حصہ بنیں. آپ ہمیشہ کچھ ایسے حضرات ہیں جو منتھلی بیسس پر بھی رحمان فاؤنڈیشن کو عطیات فراہم کر سکتے ہیں، تو وہ منتھلی بیسس پر بھی رحمان فاؤنڈیشن کو جو ہے وہ عطیات فراہم کریں. تو ناظرین، آج کے ٹیلی تھون ٹرانسمیشن سے فی الوقت اتنا ہی. تو آگے بھی ہمارے جو رحمان فاؤنڈیشن ہے اس کو وزٹ کریں. تو آج کے پروگرام سے فی الوقت اتنا ہی. اللہ حافظ.